अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। रब्बि श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से कोर्स 2 सफ़ा नंबर 4 इशारा ए में आप सबको खुशामदीद। कोर्स 2 हमने शुरू किया था अल्हम्दुलिल्लाह। पहले 3 सफ़हात हम पढ़ चुके हैं और हमने लास्ट 2 क्लासेस में हमने पहले मिड क्विज भी दे दिया अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम इंशाअल्लाह चौथा सफ़ा शुरू करेंगे। अपने कोर्स को इंशाअल्लाह आहिस्ता आहिस्ता हम मुकम्मल करने की तरफ जा रहे हैं। तो एक दफ़ा सारे कोर्स शुरू से रिवाइज कर लेते हैं, इसका ओवरव्यू कर लेते हैं कि पहले इन 5 सफ़हात में कौन से मज़ामीन हम सीखते थे। हिदायत का टॉपिक है, उसमें मुत्तकीन, काफिरीन और मुनाफिकीन का तज़किरा है, यानी वो लोग जो हिदायत के अहल हैं जैसा कि मुत्तकीन, और वो लोग जो हिदायत नहीं हासिल कर सकते, काफिरीन और मुनाफिकीन। और उसके बाद कुरान की दावत और आखिर में तज़किरा होगा आदम अलैहिस्सलाम का, जो कि सबसे पहले इंसान है जिनको हिदायत मिली। इन 5 सफ़हात को हम अपने हाथ की उंगलियों पर इस तरह से देखते हैं कि हर उंगली एक सफ़ा है मुसहफ़ का, और हर मुसहफ़ के सफ़े पर 4 इशारात हमने देखे हैं। तो इन इशारात को इस तरह से हम पढ़ लेते हैं कि अपनी हाथ की उंगलियों पर देखिए। अल्लाह की तारीफ़, पहले सफ़े के इशारात, अल्लाह की तारीफ़, हिदायत की दुआ, मुत्तकियों के लिए हिदायत, मुत्तकियों की सिफ़ात। दूसरे सफ़े के इशारात, काफिरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, फसादी और बेवकूफ़ दो रुखे। तीसरे सफ़े के इशारात, आग की मिसाल, बारिश की मिसाल, कुरान की दावत, कुरान का चैलेंज। तो पहले 3 सफ़हात के इशारात हमने अल्हम्दुलिल्लाह याद कर लिए हैं। अब इसके बाद हम देखेंगे चौथे सफ़े के इशारात को, जो आज का हमारा टॉपिक है। चौथे सफ़े के इशारात, वईद और बशारत, मच्छर की मिसाल, गुमराह कौन, कुफर कैसे। चौथे सफ़े के इशारात को रिवाइज कीजिए। वईद और बशारत, मच्छर की मिसाल, गुमराह कौन, कुफर कैसे। वईद, मच्छर, गुमराह, कुफर, ये 4 इशारात हैं इस चौथे सफ़े के। आइए हम इसका तारुफ देखते हैं। आज का जो हमारा पहला इशारा है इस सफ़े का, वह है वईद और बशारत। इससे पहले जो आयात हमने पढ़ी थी मिड क्विज से पहले, तीसरे सफ़े के आखिरी जो इशारात थे वो कुरान की दावत के मुतल्लिक थे और कुरान का चैलेंज। उसमें उन लोगों का तज़किरा था कि जो कुरान के तालीमात में शक करते हैं, उसको दुरुस्त नहीं मानते, उनके लिए चैलेंज था कुरान की तरफ से। अल्लाह की तरफ से चैलेंज ये था कि तुम इस जैसी कोई एक सूरत लाकर दिखाओ। तुम सूरत इस जैसी कोई लाकर दिखाओ, तो सूरत नहीं ला सकते हो, और इसके लिए तुम अपने मददगारों को भी बुला लो। तो ये जो पिछले सफ़े के आखिरी इशारात थे उसके साथ इसका जो ताल्लुक है वो इसी तरह से है कि अब जो वईद है उन्हीं लोगों के लिए है जो कुरान के अंदर शक कर रहे थे, और बिशारत उन लोगों के लिए है कि जो कुरान की तालीमात को जिन्होंने कबूल कर लिया। तो कुरान मजीद के बारे में पहले जो शक करने वाले थे उनको चैलेंज किया गया था, और वो कुरान की सूरत की तरह कोई एक सूरत ले आए, ये चैलेंज था कुरान का। तो तीसरे सफ़े का आखिरी इशारा था। अब अल्लाह ताला कुरान को कबूल ना करने वालों को धमकी दे रहा है कि और जिन्होंने इसे कबूल कर लिया, हक बात को कबूल कर लिया, उनके लिए खुशखबरी है इन आयात में। तो ये था ताल्लुक इनका पिछली आयात के साथ। आइए अब देखते हैं इन आज के जो हमारे असवाक हैं इसके अंदर क्या हम हासिल कर सकते हैं।
وعید انکار کرنے والوں کے لیے ہے کہ جنہوں نے قرآن کی تعلیمات میں آیات میں شک کیا، ان کے لیے وعید ہے اور آگ کی دھمکی ہے ان کے لیے، اور ان لوگوں کے لیے بشارت ہے کہ جن لوگوں نے ایمان لایا اور ایمان لانے کے بعد نیک عمل بھی کیے۔ بشارت کیا ہے ان کے لیے؟ ان کے لیے جنت کی بشارت ہے، وہ اور باغات کی بشارت ہے جن کے نیچے سے نہریں بہہ رہی ہوں گی، اور وہ ان باغات میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ تو آج کی آیات میں یہ اسباق ہیں، انشاءاللہ ان کو ہم آیات پڑھنے کے بعد بھی دیکھیں گے۔ آئیے دیکھتے ہیں قرآن کتنا آسان ہے الحمدللہ کہ ہمارے لیے اس کورس 2 میں ہر سطر میں 3 یا اس سے کم الفاظ نئے ہیں۔ الحمدللہ آہستہ آہستہ ہم الفاظ کی وکیبلری کو بڑھاتے جا رہے ہیں، اور قرآن کو سیکھنے میں ہمارے پاس جو 2 چیلنج آتے ہیں سب سے بڑے، کون سے چیلنج ہیں؟ الفاظ کے معنی کو سیکھنا اور گرامر کو سیکھنا۔ الفاظ کے معنی ہم سیکھتے ہیں اشارات کے ذریعے سے اور فریزز کے ذریعے سے الفاظ کے معنی کو سیکھتے ہیں، اور گرامر کو ہم ٹی پی آئی کے ذریعے سے سیکھتے ہیں الحمدللہ۔ آئیے ان آیات کا مختصر ترجمہ اور تشریح دیکھنے سے پہلے ان آیات کو تلاوت کر لیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ۔ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا، فا مانا پس، ان اگر، ان کا ترجمہ ہم نے پڑھا انشاءاللہ میں۔ لم تفعلوا، لم تفعلوا تم نہ کر سکو، اگر تم نہ کر سکو، یہ سابقہ آیات کے طرف جو ہے وہ اشارہ ہے جو ہم نے آیات پڑھ لی پچھلے صفحے پہ، جب قرآن کا چیلنج تھا کہ تم اپنے مددگاروں کو بلا لو اس چیلنج کو قبول کرنے کے لیے۔ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا، اور اگر تم نہ کر سکو، وَلَن تَفْعَلُوا، اور تم ہرگز نہ کر سکو گے۔ لم ہم پڑھ چکے ہیں، لم یلد ولم یولد، جب ہم نے سورۃ الاخلاص پڑھی تھی۔ تم نہ کر سکو، یہ منفی کے لیے آتا ہے، نیگیٹو بنانے کے لیے، اور یہ ہمیشہ مضارع پر آتا ہے، اور اس کے میننگ کو ماضی کی طرف چینج کر دیتا ہے، پاسٹ۔ لم تفعلوا تم نہ کر سکو، فَإِن لم، اور اگر پس اگر، لم تفعلوا تم نہ کر سکو، ولن تفعلوا اور تم ہرگز نہ کر سکو گے۔ یہ لن تفعلوا یہ بھی مضارع پر آتا ہے، اور اس کا معنی ہرگز، یا ہرگز ہرگز تم ایسا کر ہی نہیں سکو گے، اس چیلنج کو کبھی بھی تم قبول نہیں کر سکو۔ تو کیا کرو؟ تم نے جو شک کر رہے ہو قرآن پاک میں، اس کے لیے کیا کرو؟ فَاتَّقُوا النَّارَ، فَاتَّقُوا تو ڈرو آگ سے، النار آگ کو کہتے ہیں، اتقوا تم سب ڈرو، اتقوا تم سب ڈرو، یہ 3 ٹکڑے ہیں، فا مانا پس، تو اس کے میننگ آتے ہیں اتقوا تم سب ڈرو، النار آگ سے۔ شروع میں جب کہا نا فَإِن لَّم، بس اگر تم نہ کر سکو، تو اس کے جواب میں کیا ہے؟ فَاتَّقُوا النَّارَ تو تم ڈرو آگ سے، التی جو سے مراد آگ ہے، جو آگ، وقودھا جس کا ایندھن، وقود ایندھن کو کہتے ہیں، ہا جس کا ہا سے مراد التی وہ آگ ہے جس کا ایندھن جو ہے الناس انسان ہے، والحجارہ اور پتھر ہے۔ حجارہ کہتے ہیں پتھر کو، اور حجر اس کی جو ہے وہ واحد ہے، اور حجارہ یہ جمع استعمال ہوا ہے، جس کا ایندھن کہتے ہیں جلانے، جس سے کس چیز کو جلایا جائے،
جیسے لکڑی کو جلائیں، لکڑی ایک ایندھن ہے، کوئلہ ایندھن ہے، اس طرح سے جو جہنم کی جو آگ ہے اس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے۔ حجر اسود ہم استعمال کرتے ہیں اردو میں۔ اعدت جو تیار کی گئی ہے، کیا چیز تیار کی گئی ہے؟ وہ آگ، آگ کی طرف ہی اس کا اشارہ ہے۔ اعدت جو تیار کی گئی ہے للکافرین، کافروں کے لیے۔ اب دیکھیے کہ یہ جو ان کی مختص اشارہ دیکھتے ہیں، فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا، ان آیات میں اگر تم نہ کر سکو، اس چیلنج کو تم نہ کر سکو اور تم ہرگز کر بھی نہیں سکو گے، تو دیکھیے کہ 1400 سال اتنے عرصہ گزرنے کے بعد بھی اب تک اس قرآن کے اس چیلنج کو کوئی بھی قبول نہیں کر سکا، اس جیسا کوئی بھی آیت نہیں لا سکا۔ حالانکہ عربی، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عرب کے لوگ عربی لغت کی فصاحت و بلاغت کے بہت ماہر تھے، کیونکہ ان کی مادری زبان عربی تھی۔ ہماری اب چونکہ مادری زبان عربی نہیں ہے، اس کے باوجود بھی بہت بڑے بڑے ماہرین پائے جاتے ہیں عربی زبان کے۔ لیکن اس وقت کے دور میں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دور تھا، تو کفار اور جو اس وقت کے ان کے سردار تھے وہ بڑے بڑے عرب دان تھے، بڑے بڑے فصیح عربی بولتے تھے، لیکن اس چیز کا مقابلہ کوئی بھی نہیں کر سکا، کوئی بھی اس چیلنج کو قبول نہیں کر سکتا۔ آگ کیا کہتے ہیں، لکڑی وغیرہ سے جلائی جاتی ہے، مگر جہنم کی آگ میں انسان خود ایندھن ہوگا۔ قرآن پاک کی ایک آیت میں آتا ہے کہ تم بچو اس آگ سے، اپنے آپ کو بھی بچاؤ اور اپنے گھر والوں کو بھی بچاؤ، جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے۔ ٹھیک ہے، تو یعنی اس کے جو جسم کا ذرہ ذرہ جو ہے نا وہ جل جائے گا۔ تو ظاہری بات ہے جیسے لکڑی جلتی ہے آگ کے اندر، اس کا بالکل ذرات بن جاتے ہیں، راکھ بن جاتی ہے، اس طرح سے انسان اور پتھر بھی ہوں گے، یعنی کہ اس کا ایندھن بنیں گے۔ اللہ تعالیٰ اس سے ہمیں محفوظ فرمائے۔ تو وہاں پر پتھر بھی ایندھن ہوں گے، یہاں پر جن پتھروں کا ذکر ہے، اب اس پتھر سے کون سے پتھر مراد ہیں؟ تو بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ اس سے وہ مراد ہو سکتے ہیں کہ کفار جن کو اللہ کے علاوہ پوجا کرتے تھے، جو بت انہوں نے بنائے ہوئے تھے، اپنے عبادت کرنے کے لیے بت بنائے تھے انہوں نے، وہ پتھر کے تھے، تو وہ بت بھی ان کے سامنے جب جل رہے ہوں گے، وہ ایندھن کے طور پر استعمال ہو رہے ہوں گے، تو ان کو اس سے بڑی تکلیف ہوگی۔ جب وہ اپنے معبودوں کو، جو ان کے جھوٹے معبود تھے، ان کو جلتے ہوئے آگ میں دیکھیں گے، تو اور وہ ان کو بہت زیادہ اس سے دکھ بھی ہوگا اور عبرت بھی ہوگی کہ یہ ہم ان کی عبادت کیا کرتے تھے جو آج ہمارے ساتھ اس میں جل رہے ہیں آگ کے اندر۔ تو اس سے پتھروں سے وہ مراد۔ فتح کنہ، یہ ہم نے اس کو ان آیات کا مختص اشارہ دیکھی ہے۔ الحمدللہ، آیت کا جو دوسرا حصہ ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وبشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات ان لهم جنات تجری من تحتها الانہار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون۔ وبشر الذین آمنوا، اور خوشخبری دے دیجئے، وبشر امر ہے اور خوشخبری سنا دیجئے، الذین ان لوگوں کو، آمنو جو ایمان والوں کو خوشخبری سنا دیجئے،
وعملوا الصالحات اور عمل کیے انہوں نے نیک. خوشخبری سنا دیجیے ایمان والوں کو جنہوں نے ایمان لایا اور نیک عمل کیے، ان کو خوشخبری دے دیجیے. کس چیز کی خوشخبری ہے؟ ان لہم جنات. اس سے پہلی آیت میں وعید کا تذکرہ تھا جو شک کرنے والوں کے لیے وعید تھی. اب یہاں پر جو ایمان اور عمل صالح کرنے والوں کے لیے جو بشارت ہے اس کا تذکرہ ہے. بشارت کیا ہے؟ ان لہم، کہ ان کے لیے، انا لہم بے شک ان کے لیے، جنات باغات ہیں. یہ جنت ان کی جمع ہے جنات باغات. تجری بہتی ہیں، من تحتہا من سے، تحتہا ان کے نیچے، الانہار نہریں. ان کے نیچے کیا بہتا ہے؟ نہریں ان کے نیچے بہتی ہیں. ان باغات، وہ باغات ان کے لیے ہیں جنہوں نے ایمان لایا اور نیک اعمال کی. کلما، جب بھی، رزق وہ دیے جائیں گے، ان باغات میں سے رزق ان کو دیا جائے گا، منہا اس میں سے، منہا ان باغات میں سے رزق دیے جائیں گے، من ثمرۃ کوئی پھل ان کو رزق کے طور پر دیا جائے گا کھانے کے لیے. قالو وہ کہیں گے، ھذا الذی، ھذا الذی یہ جو پھل ہمیں دیا گیا ہے، رزقنا ہمیں دیا گیا تھا، من قبل اس سے پہلے، میں اس سے پہلے بھی یہ پھل دیا گیا تھا. وَأُتُوا بِهِ، و حالانکہ اتو دیے جائیں گے وہ سب، بھی وہ پھل جو ان کو دیا جائے گا، متشابہا ملتا جلتا. یعنی جیسا کہ دنیا میں جیسے ان کو پھل دیے گئے تھے، انہیں یہ کہے گے کہ ہمیں دنیا میں جو پھل دیے گئے تھے یہ تو اسی طرح کا پھل لگ رہا ہے. تو اللہ فرماتے ہیں ان کو اسی کا متشابہ، اسی طرح کا پھل دیا جائے گا، اس سے ملتا جلتا ہوگا. وَلَهُمْ اور ان کے لیے، فِيهَا اس میں، یعنی ان باغات میں کیا ہوگا؟ ازواج مطہرۃ پاکیزہ بیویاں ہوں گی. ازواج مطہرہ پاکیزہ بیویاں. مطہرہ طہارت سے ہے، پاکیزہ ازواج مطہرہ سر پاکیزہ آواز بیویاں. کٹ رہی ہے. جی آواز آ رہی ہے ابھی آپ کو؟ ہاں جی آ رہی ہے. جی تو ان کے لیے اس نے پاکیزہ بیویاں ہوں گی. وہم فیہا اور وہم اور وہ سب، فیہا اس میں، کس میں؟ وہ جو باغات کا جن کا تذکرہ ہوا، اس باغات میں خالدون ہمیشہ رہیں گے. خالدون کیسے کہتے ہیں؟ خالدون ہمیشہ رہیں گے، وہ سب اس میں ہمیشہ رہیں گے. ان آیات میں دیکھیے، وبشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اور خوشخبری ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے اور نیک اعمال کیے. تو ایمان کے ساتھ ساتھ عمل صالح جو ہے یہ بھی بہت اہم ہے. صرف ایمان لے آنا کافی نہیں ہے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ قرآن پاک میں جہاں بھی تذکرہ ہوا ہے ایمان کا، یا ان کے لیے، ایمان والوں کے لیے جہاں پر انعامات کا تذکرہ ہوا ہے، وہاں پر ایمان کے ساتھ ساتھ عمل صالح کا بھی تذکرہ ہے، کہ ایمان لانے کے بعد جنہوں نے نیک اعمال کیے تو ان کے لیے یہ سارے کے ساری نعمتیں ہیں اور انعامات ہیں. ان لہم جنات، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے لیے ایک اکرام ہوگا کہ دنیا میں وہ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان بھی لائے اور پھر اللہ کی مان کر بھی چلے. ایمان لائے بھی اور اللہ صرف ایمان نہیں لایا بلکہ اللہ کی مان کر بھی چلے، تو ان کے لیے اللہ کی طرف سے انعام و کرام کے طور پر یہ سب کچھ ہوگا کہ اللہ ان کو اس طرح کے باغات دیں گے جہاں پر وہ رہیں گے، اور ان کے نہروں، ان کے نیچے سے نہریں بہ رہی ہوں گی. تو یہ ان کے لیے اکرام کے طور پر اللہ کی طرف سے ہوگا. قالوا ھذا الذی، تو وہ کہیں گے یہ جو ہمیں رزق دیا گیا وہ اس سے ملتا جلتا ہی رزق ہے. اللہ تعالیٰ ہر کھانے کے وقت ان کو سرپرائز دے گا، یعنی کہ ایک نئی چیز ہوگی. اور لیکن وہ کہیں گے اس سے یہ تو پھل جو ہیں یہ تو ہمیں ملتا جلتا لگ رہا ہے جیسا کہ پہلے بھی دیا جاتا تھا. ہمیں یہ پھل پہلے بھی دیا گیا تھا جبکہ وہ اس سے ملتا جلتا ہوگا. یعنی کہ حقیقتاً وہ نہیں ہوگا جیسا کہ دنیا میں تھا، لیکن اس سے تھوڑا بہت ملتا جلتا ہوگا. تو وہ کہیں گے یہ پھل تو ہم نے پہلے بھی استعمال کیا ہے. ٹھیک ہے. وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ، اور جنت میں انہیں پاکیزہ بیویاں عطا کی جائیں گی جو جسمانی طور پر بھی پاک صاف ہوں گی اور اخلاقی طور پر بھی پاکیزہ ہوں گی. یہ ان کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعام ہوگا. اور وہ لوگ جنت میں ہمیشہ ہمیشہ کی خوشی
کیونکہ جنت میں رہیں گے لیکن ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. یہ ان کے طرف اللہ کی طرف سے ان کے لیے ایک انعام ہوگا. تو آپ دیکھیں ان آیات کو سننے کے بعد ہمیں اپنا یہ موازنہ کرنا ہے کہ کیا ہم بھی دنیا کی لذتوں میں ہی پڑے ہوئے ہیں یا ہم اس کے مقابلے میں جو آخرت میں آنے والی جو خوشی ہے، جو زندگی ہے جس میں اس قدر خوشی ملنے والی ہے، اس قدر جو ہے نا وہ انعامات ملنے والے ہیں، کیا ہم اس کی بھی فکر کر رہے ہیں یا ہم دنیا کی نعمتوں کے اندر ہی کھوئے بیٹھے ہوئے ہیں. اس لیے جب بھی ہم کوئی آیات سنیں یا پڑھیں تو ہمیں اپنا محاسبہ ضرور کرنا ہے کہ ہم کس مقام پر کھڑے ہیں ان آیات کو سننے کے بعد. تو یہ جو گزشتہ آیات تھیں جو پچھلے صفحے پر ہم نے پڑھی اور اس صفحے کے شروع میں ہم نے پڑھ رہے ہیں، ان کے اندر 3 اہم عنوانات جو بیان ہوئے ہیں وہ ہے توحید، رسالت اور آخرت. توحید کا تذکرہ او بدو ربکم، جو تیسرے صفحے کے آخری اشارات میں قرآن کی دعوت دی گئی تھی، وہاں پہ او بدو ربکم، تم اپنے رب کی عبادت کرو. اور دوسرا کیا ہے، نزلنا علی عبدنا، یہ دوسرا ٹکڑا تھا جس سے رسالت کا عنوان ہے، ہم نے نازل کیا اس کو اپنے بندے پر. یہ بھی پچھلے صفحے کے جو اشارات تھے آخری اس میں ہم نے پڑھا. اور النار اور جنات کا تذکرہ ہم نے ان اشارات میں دیکھا ہے. تو گئے جو پچھلے صفحے کی آخری آیات ہیں اور اس صفحے کی شروع کی آیات، ان میں جو عنوانات بیان ہوئے ہیں اہم، وہ ہے توحید، رسالت اور آخرت. تو آئیے ان آیات کو پڑھتے ہیں اور ان کا ترجمہ اس طرح ہم پڑھیں. جب بھی ہم ان آیات کو پڑھنے کے بعد دوبارہ جب ہم پڑھیں یا ہمیں سنیں، ہم ان کا ترجمہ جو ہے ہمارے ساتھ ساتھ چلنا چاہیے، ہمیں ترجمہ اس کا سمجھ آنا چاہیے. وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ كُلَّمَا رُزِقُوا مِنْهَا من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. آئیے ان آیات کا ترجمہ جو ہے وہ بامحاورہ دیکھتے ہیں. پس اگر تم نہ کر سکو اور تم ہرگز نہ کر سکو گے تو ڈرو آگ سے جو ایندھن ہوگا اس کا انسان اور پتھر، جو تیار کی گئی ہے کافروں کے لیے، اور خوشخبری دیں ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور عمل کیے نیک، کہ ان کے واسطے ایسے باغات ہیں بہتی ہیں ان کے نیچے سے نہریں. جب کبھی وہ دیے جائیں گے ان باغات میں سے کوئی پھل کھانے کے لیے تو وہ کہیں گے یہ وہی ہے جو ہم دیے گئے تھے اس سے پہلے، جو ہمیں اس سے پہلے دیا گیا، حالانکہ انہیں دیا گیا اس سے ملتا جلتا، اور ان کے لیے اس میں پاکیزہ بیویاں ہوں گی اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. الحمدللہ ہم نے ان آیات کا ترجمہ دیکھا اور اس کی مختصر شرح دیکھی ہے. اسباق دعا اور پلان ہم دیکھتے ہیں. اسباق دوبارہ دیکھیں گے. وعید بیان کی گئی ہے انکار کرنے والوں کے لیے. انکار کون سا تھا؟ جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی کتاب کا انکار کیا، ان کے لیے وعید بیان کی گئی ہے، اور بشارت ہے ان آیات میں ایمان لانے والوں کے لیے اور نیک اعمال کرنے والوں کے لیے بشارت ہے جنت کی. الحمدللہ ہم نے ان آیات کو دیکھا، اسباق اور دعا اور پلان. جی سسٹر سائمہ. السلام علیکم سر. سر یہ کلما ایک ہی ورڈ ہے، ایک ہی لفظ ہے کلما؟ جی کلما ایک ہی ورڈ ہے. اچھا. اور سر یہ جو وَأُوتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا، یہ وَأُوتُوا جو ہے یہ ماضی جمع ہے کیا؟ ماضی جمع ہے، یہ ہم فعل انشاءاللہ آج ڈسکس کریں گے. یہ والا فعل پہلے ہم نے پڑھا نہیں ہے. اور یہ ہم نے جیسے نا شروع میں پڑھا تھا نا کہ ایک ہوتا ہے ایسا فعل جس کا فاعل معلوم ہوتا ہے. جی ٹھیک ہے. ایک فعل ہے اس کی ڈیٹیل ہم آخری لیسن میں جا کر پڑھیں گے بھی صحیح. تو اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ جس کا فعل کا فاعل معلوم نہیں ہوتا. ایکٹیو وائز پیسو وائز پڑھتے ہیں، پیسو وائز ہوتا ہے وہ اس طرح کا. اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تھینک یو سر. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر یہ جو نار ہے، نار مونس ہے؟ جی
مونس ہے جو وقودو ہا لگا اس کے ساتھ اور عدت لگا ہے، عدت بھی فیمیل کے وہ سینس میں ہے. نار کا لفظ مونس ہے نا، تو عدت اسی کی طرف ہے. جی، اور وقودو ہا بھی عدت اس وہ کی تیار طرف کی گئی ہے، وہ آگ تیار کی گئی ہے. ٹھیک ہے، جی نار کا لفظ مونس ہے. ٹھیک ہے، تھینک یو. سمجھ آ گئی بات؟ جی آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ ان آیات کو پڑھنے کے بعد ہمیں مطالعہ غور و فکر کرنے کے بعد ہم نے کیا دعا مانگنی ہے. دعا کیا ہے؟ اللہم انی اسألک الجنۃ وما قرب الیہا من قول او عمل واعوذ بک من النار وما قرب الیہا من قول او عمل. کیا اللہ میں تجھ سے جنت کا سوال کرتا ہوں اور ایسی بات اور عمل کا جو اس سے قریب کرے، یعنی جنت کے قریب کرے، اور میں پناہ مانگتا ہوں تیری آگ سے اور ایسی بات اور عمل سے جو اس آگ کے قریب کرے. یعنی کہ خلاصہ یہ ہے اس دعا کا کہ جنت کی طلب کرنا اور جہنم سے پناہ مانگنا. تو ان شارٹ بھی اگر ہم اس کو کریں، اللہم اجرنا من النار، ٹھیک ہے، تو یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ اللہ آگ سے ہم پناہ مانگتے ہیں، ہمیں بچا آگ سے. تو یہ دعا کرنی ہے اور اپنا احتساب بھی کرنا ہے، آئندہ کے لیے پلان کرنا ہے. پلان کیا کرنا ہے کہ انشاءاللہ میں قرآن و سنت کا مطالعہ کر کے اپنے ایمان کو مضبوط بناؤں گا اور اللہ کو خوش کرنے کی نیت سے نیک کام کروں. یعنی کہ نیک کام تو کرنے ہیں ایمان لانے کے بعد، لیکن اس میں اللہ کی رضا مقصود ہو، دکھلاوا مقصود نہ ہو. کیونکہ کوئی بھی عمل ایسا ہو جو نیک ہو اور اس کو ہم کریں اور اس میں اگر ہمارا مقصد جو ہے وہ دکھلاوا ہو جائے، ریا ہو جائے، تو وہ عمل ضائع ہو جاتا ہے. اس لیے ہمیں کوشش کرنی ہے کہ ہم خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے عمل کریں. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ ہم نے اب تک ان آیات کو دیکھا ہے، اب اس میں اسماء اور افعال کو دیکھیں گے. آئیے دیکھتے ہیں کہ ان میں کون سے اسماء ہیں. پہلا اسم ہے الناس. الناس مطلب ہے لوگ، اور یہ جمع ہے انسان کی. ناس جمع ہے اور واحد ہے انسان. ٹھیک ہے، اور دوسرا اسم ہے الحجارہ. حجارہ تو یہ بھی جمع ہے اور یہ جمع ہے حجر کی. حجر پتھر کو کہتے ہیں اور حجارہ زیادہ پتھر. چونکہ یہاں پر آگ کا ایندھن ہے تو وہ جمع کا لفظ استعمال ہوگا، انسان بھی جمع اور حجارہ جو ہے وہ بھی جمع ہوگا. ٹھیک ہے، یہ دو اسم ہم نے ابھی تک دیکھے. تیسرا اسم ہے جنات. جنات یہ بھی جمع ہے جنت کی. جنت ایک باغ، جنات زیادہ باغات. الانہار یہ جمع ہے نہر. انہار نہریں، زیادہ نہریں جو ہوتی ہیں، اور نہر ایک نہر کو کہتے ہیں. جی اس کے بعد ہے ثمرۃ. ثمرہ کہتے ہیں پھل، اور ثمرات جمع ہے زیادہ پھل. جی اس کے بعد آئے گا ازواج. ازواج جمع ہے اور زوج اس کی واحد آتی ہے. ازواج کا جو لفظ ہے وہ دونوں کے لیے عام طور پہ استعمال ہوتا ہے، مطلب مونس کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے اور مذکر کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے ازواج. لیکن یہاں پہ ازواج مطہرہ کا لفظ جب ساتھ اس کی صفت آئی تو یہاں پر مراد اس سے ہے ازواج مطہرہ، پاکیزہ بیویاں. ٹھیک ہے، یہ تھے اسماء جو ہم نے اب تک دیکھے ان آیات میں آنے والے. اب ہم دیکھتے ہیں جو صحت مند حروف ہیں، صحت مند حروف والے جو افعال ہیں ان آیات میں آنے والے، اور پیٹرن ہمارے پاس 4 ہیں. کون کون سے ہیں؟ فاتحہ، ناصرہ، ضربہ اور سمع. ان پیٹرنز کو آپ بھول تو نہیں گئے کیونکہ گیپ زیادہ آ گیا تھا؟ بھولے تو نہیں ہے نا؟ نو سر. فاتحہ، ناصرہ، ضربہ، سمع کے پیٹرن پر آنے والے جو صحت مند حروف ہیں والے افعال ہیں وہ ہم دیکھیں گے. اس میں سب سے پہلا کون سا آ رہا ہے؟ تفعلوا. یہ فعلہ سے ہے. فعلہ ہم نے سب سے پہلے پڑھا تھا، فعلہ یا فعلو سی. کون سا آئے گا؟ تفعلوا.
فعل فاتحہ پیٹرن سے ہے، فا عین لام ہم نے بہت شروع میں پڑھا تھا، فعل فعل یفعل افعل فاعل مفعول فعل، یہ تو بہت ہی آسان ہے جی۔ دوسرا فعل ہے کافرین، کافرین اس میں سے ہے کافرہ سے، تو کافرہ کس سے آتا ہے؟ کافرہ یکفر کون سے پیٹرن سے آتا ہے؟ نصرہ، کفارہ یکفر اکفر کافر مکفور کفر، یہ جو صحت مند حروف الافعال ان آیات میں آئے ہیں ہم نے اب تک وہ دیکھے۔ وعاملو یہ عاملہ سے ہے، عاملو عاملہ عاملہ عاملو، ٹھیک ہے جی۔ سامعہ سے آتا ہے عین میم لام، عاملہ یعملو اعمل عامل معمول عمل۔ رزقو یہ رزاقہ سے ہے، ناصرہ پیٹرن پر، رزاقہ یرزقو ارزق رازق مرزوق رزق۔ خلدہ یہ خالدون، خلدہ سے ہے، خلدہ کس پیٹرن سے آ رہا ہے؟ ناصرہ سے، وہ ہمیشہ رہا، خلدہ یخلد اخلد خالد ڈیش خلد، خلد بھی اس کا مصدر آتا ہے اور خلود بھی اس کا مصدر ہے، ٹھیک ہے، ہمیشہ رہا۔ اب تک ہم نے جو افعال دیکھے تھے ان آیات میں آنے والے صحت مند حروف والے افعال تھے، اب ہم دیکھیں گے ان آیات میں آنے والے جو افعال ہیں کمزور حروف والے، اور ان کا پیٹرن کیا ہے۔ کمزور حروف ہم نے کون سے پڑھے تھے؟ وہابا وعدہ قالا کانا کے، ان میں سے پیٹرن کا آنے والے جو افعال ہیں تجری۔ سر خلود جمع ہے کیا؟ خلود مصدر ہے، مطلب مصدر میں کیا جمع ہے خلود؟ خلود جو ہے وہ مصدر کے طور پر استعمال ہوتا ہے، جمع نہیں ہے، مصدر میں واحد جمع نہیں ہوتے نا۔ اچھا ٹھیک ہے سر جی، تو اب ہم دیکھیں گے کمزور حروف والے افعال تجری، یہ جرا یجری آئے گا ضربہ سے، کیونکہ ہدا یا ہدی کے پیٹرن پر ہے نا۔ تو کمزور حروف والے افعال کے بارے میں ہم نے ایک بات یہ پڑھی تھی کہ ایک تو ان کا مین باب ہوتے ہیں فاتحہ نصرہ ضربہ سمیہ، ٹھیک ہے، تو ان میں سے یہ ضربہ پر ہے، اور آگے جو اس کا سب باب ہے ہدا، ہم نے باب پڑھا تھا نا ہدا کا، اسی سے آگے جرا، ہدا جرا، جیم را یا اس کے روٹ لیٹر ہیں، اور جرا جرا یجری اجری، سیم ہے نا، ہدا یہدی اہدی، ٹھیک ہے۔ تو اس کا اسم فاعل کیا آئے گا؟ جارن، اجری جارن جاری ہونے والا، ڈیش جریان۔ تو ڈیش کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کا اسم مفعول استعمال نہیں ہوتا، لیکن ہم نے پڑھا ہے کہ وہ افعال جن کا اثر کسی پر نہیں پڑتا ان کا اسم مفعول استعمال نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہم نے اب پڑھا ہے جرا کا، پھر اس کے بعد ہے قالا، قالو قالا قالو، یہ بھی کمزور حروف والا فعل ہے، قالا یقولو قل قائل مقول قول قالا، یہ کس پیٹرن پر ہے؟ قالا مین باب کون سا ہے اس کا؟ نصرہ۔ نصارہ، اور سب باب کون سا ہے جو ہمارے سامنے لکھا ہوا ہے؟ قالا، قالا کا سب باب بھی قائی ہے، ٹھیک ہے آئی ہے جی۔ تو کمزور حروف والا ایک اور فعل ہے جو ہم نے ان آیات میں پڑھا ہے، عطا، یہ بھی ہدا کی طرح ہی ہے، ہدا کی طرح ہے تو مطلب اس کا کیا ہوا کہ اس کا جو مین باب ہے وہ ضربہ ہے، جیسے ہدا کا مین باب ضربہ ہے تو اس کا بھی مین باب ضربہ ہی ہے، اور اس کا سب باب کون سا ہے؟ ہدا، عطا ہدا، حمزہ تا اور یا اس کے رول لیٹر ہیں، اور عطا وہ آیا، عطا یاتی
इति, आतिन, मअतियुन, इत्यान। ठीक है, देना अता करना भी है, व ऊतू भी, और उनको जो दिया गया, ठीक है, और इसमें भी आता है, और अता का माना जो है ना वो आना भी है। बहरहाल ये अब तक के जो आने वाले इन आयात के अंदर जो कमज़ोर हुरूफ वाले अल्फाज हमने देखे अल्हम्दुलिल्लाह। तब इसके साथ हमारा जो सबक है 4A का कुरान पाक का अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल होता है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से। कोर्स 2 सफ़ा नंबर 4 इशारा बी में आप सबको खुशामदीद। कोर्स 2 हम कर रहे हैं, पहले 5 सफ़हात पढ़ेंगे। पहले 5 सफ़हात के मज़ामीन को हम देख चुके हैं कि हिदायत का टॉपिक है और उसमें मुत्तकीन, काफिरीन, मुनाफिकीन का तज़किरा है, कुरान की दावत, और आखिर में आदम अलैहिस्सलाम का तज़किरा कि जिनको सबसे पहले हिदायत मिली। 5 सफ़हात के इशारात को हम अपने हाथ की 5 उंगलियों पर सीखते हैं। इससे पहले हम 3 सफ़हात पढ़ चुके हैं। आज इंशाअल्लाह हम चौथा सफ़हा हमने शुरू किया। चौथे सफ़े का आज हम इंशाअल्लाह दूसरा इशारा देखेंगे। पहले 3 सफ़हात के इशारात को इन शॉर्ट आप रिवाइज कीजिए। तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात, काफिरीन, मुनाफिकीन, फसादी, दो रुखे, आग, बारिश, दावत, चैलेंज। चौथे सफ़े के इशारात वईद और बशारत हमने पढ़ा। मच्छर की मिसाल, गुमराह कौन, कुफर कैसे। इशारात को एक बार रिवाइज कीजिए। चौथे सफ़े के वईद और बशारत, मच्छर की मिसाल, गुमराह कौन, कुफर कैसे। वईद, मच्छर, गुमराह, कुफर। आइए इन आयात का तारुफ लेते हैं जो अभी हम पढ़ेंगे। इस इशारे में मच्छर की मिसाल, मच्छर की मिसाल है। इससे पहले जो आयात में हमने जिक्र किया कि अल्लाह ताला ने बयान फरमाया है इनकार करने वालों का इंजाम, जिन्होंने अल्लाह ताला की आयात का इनकार किया उनका इंजाम बताया गया है उसमें। और अब यहाँ पर इन आयात में उसी को आगे लेकर चलते हुए इसमें गौर व फिक्र का बताया जा रहा है कि कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो किसी चीज़ पर गौर फिक्र किए बगैर ही उस पर जो है ना वो अपना फैसला सादर कर देते हैं, समझने के बगैर ही उसके बारे में सवाल शुरू कर देते हैं। तो उनका तज़किरा है और उसमें एक मिसाल से वो बात समझाई जा रही है। मिसाल है मच्छर की। तो अब यहाँ पर इन आयात के अंदर ये जो मच्छर की मिसाल है, इनके अंदर असबाब क्या है कि अल्लाह ताला मिसालें बयान करता है ताकि हमें समझने में आसानी हो। मिसालें इसलिए बयान होती हैं ताकि मिसालों से चूँकि बात जल्दीबाजी हो जाती है, जल्दी समझ में आ जाती है, इसलिए अल्लाह ताला मुख्तलिफ़ किस्म की मिसालें दे देकर अपने जो उलूहियत को बयान कर रहे हैं, अपनी वहदानियत को बयान कर रहे हैं, और सारे के सारे अहकामात को समझाने के लिए और कुरान के अंदर गौर और फिक्र करने की दावत दी जा रही है मुख्तलिफ़ किस्म की मिसालों से। तो ईमान वाले जानते हैं कि ये सारे के सारे जो है ये अल्लाह की तरफ से हक है, जितनी भी मिसालें बयान की जाती हैं। लेकिन जो नाफरमान लोग हैं वो कहते हैं, वो इससे गुमराह हो जाते हैं। वो कहते हैं कि ये अल्लाह ने ऐसी मिसालें क्यों बयान की है, ये तो बहुत घटिया सी चीज़ की मिसाल बयान की है। तो वो इसमें शक करते हैं और इस पर हर बात पर जो है ना वो इतराज़ात करते हैं। तो आइए अल्हम्दुलिल्लाह देखें कि कुरान पाक कितना आसान है कि हमारे लिए हर लाइन में हर जो सफ़ा है उसमें देखते हैं हमारे लिए 3 या 3 से कम अल्फाज नए हैं जो हम सीख रहे हैं। और कुरान पाक को सीखने का जो जिसमें जो 2 चैलेंजेस हैं उन पे हमारा बड़ा फोकस है कि हम फ्रेजेस को भी सीख रहे हैं और इंशाल्लाह इशारात को भी साथ से याद कर रहे हैं। और ग्रामर को सीखने के लिए, अपनी वोकैबुलरी को बढ़ाने के लिए हम उसको सीखते हैं टीपीए के ज़रिए से, इशारात की मदद से हम सीखते हैं। और अरबी बोल जा के जुमले जब हम पढ़ते हैं उससे भी हम ग्रामर को अच्छी तरह से समझ जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आइए इन आयात का तर्जुमा और मुख्तसर इशारा देखने से पहले इनको पढ़ लेते हैं।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم إن الله बेशक अल्लाह ला यस्तहयी नहीं शर्माता, ला यस्तहयी नहीं शर्माता, अन यदरिबा मसलन के बयान करे कोई मिसाल। यदरिबा हमने इससे पहले पढ़ा था ना ज़ारबा का टेबल, तो ज़ारबा उसने मारा, यदरिबु वो मारता है। तो यहाँ पर इसका तर्जुमा है मिसाल बयान करना, क्योंकि ज़ारबा के जो मीनिंग है वो इसके अलावा और भी आते हैं। मारना भी आता है इसके मीनिंग आते हैं, मिसाल बयान करना भी आता है, और इसके माने है ज़मीन पर चलना। पर वो आयात का जो साको सबाग हो उससे हमें मीनिंग ज़्यादा समझ आएंगे। तो यह तर्जुमा है आइन यज़रिबा के वो मारे, मसलन यज़रिबा मारे, यहाँ पे आप बयान करें मसलन कोई मिसाल, मा बाऊदतन मच्छर की, मसलन मा कोई मिसाल, बाऊदतन मच्छर की, बौदा मच्छर को कहते हैं, फमा फौकहा या उस चीज की जो इससे बढ़कर हो। इससे बढ़कर का मतलब यह है कि इससे भी कम तर चीज की मिसाल भी अल्लाह ताला बयान कर सकता है। फाम्मा अल्लज़ीना पस अल्लज़ीना वो लोग आमन जो ईमान लाए, वो लोग जो ईमान लाए, फयालमूना तो वो जानते हैं अन्नहुल हक्का कि वो हक है, मिर रब्बिहिम उनके रब की तरफ से। जो मिसाल बयान की गई है वो अल्लाह उनके रब की तरफ से हक है। ईमान वाले ये कहते हैं फयालमूना वो जानते हैं कि अन्नहुल हक्कु कि वो हक है, मिर रब्बिहिम उनके रब की तरफ से। मच्छर बाजार छोटा सा जानदार नजर आता है, लेकिन इसके अंदर परवाज का पूरा निज़ाम मौजूद है। तो आज हम साइंस में देखते हैं जहाज उड़ता है और चीज़ें जो उड़ती हैं फ्लाइंग के लिए, तो उनके अंदर भी जो निज़ाम बनाया जाता है वो इन्हीं चीज़ों को अल्लाह ताला की जो बनाई हुई चीज़ें इनको देख कर बनाया जाता है कि इनके अंदर क्या क्या सलाहियतें होती हैं। तो छोटी सी चीज़ है बाजार, लेकिन ये कि उसके अंदर पूरी सलाहियत मौजूद है। इन्नल्लाह ला यस्तही कि बेशक अल्लाह ताला इस छोटी चीज़ की भी अल्लाह ताला मिसाल बयान करने से कोई इससे लशरम नहीं महसूस करते। ठीक है, तो किसी जगह कुरान पाक में मक्खी की मिसाल बयान की गई है, किसी जगह मकड़ी की मिसाल बयान की गई है, किसी जगह मच्छर की मिसाल बयान की गई है। ठीक है, तो छोटी छोटी चीज़ों की मिसाल बयान करके अल्लाह ताला असल में समझाना चाहते हैं अपनी जो वहदानियत है, और कुरान की तरफ जो है ना वो दावत देना चाहते हैं कि कुरान के अंदर गौर व फिक्र की दावत दी जा रही। तो ईमान वाले ये जानते हैं कि ये जो हर आयत के अंदर जो भी मजमून बयान होते हैं, जो भी अल्लाह की तरफ से बात होती है, वो सारी की सारी वो हक है, क्योंकि अल्लाह ताला बगैर मकसद की कोई भी चीज़ पैदा नहीं फरमाता। आवाज बंद हो गई। जी, तो अब तक हमने जो देखा है ना, इन आयात का जो तर्जुमा देखा हमने, जो तशरीह देखी है, इसके बाद हम इन आयात को जब हम पढ़ेंगे तो पढ़ने के बाद हमें इनका तर्जुमा जो है वो साथ साथ हमें समझ आना चाहिए। ठीक है, इन्नल्लाह ला यस्तही अन यदरिबा मसलन बऊदतन फमा फौकहा फअम्मल लज़ीना आमनू फयअलमूना अन्नहुल हक्कु मिर रब्बिहिम। जब तर्जुमे और तशरीह के बाद ये आयत आती है तो उसमें हमने आयत को पढ़ने के साथ साथ उसका तर्जुमा दोहराना होता है। और अल्लिम इस सफ़े पर लिखा होता है अल्लिम। अल्लिम का क्या मतलब है?
तुम सिखाओ, सिखाओ। ठीक है। तो आइए चलते हैं दूसरी आयत की तरफ इस इशारे की। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम व अम्मल्लज़ीन कफ़रू फयक़ूलून माज़ा अरादल्लाहु बिहाज़ा मसला युदिल्लु बिही कसीरा वयहदी बिही कसीरा वमा युदिल्लु बिही इल्लल फासिकीन वअम्मल्लज़ीना और वो लोग अल्लज़ीना काफारू जिन्होंने कुफर किया। काफारा का हमने तर्जुमा पढ़ा है, काफारा काफारू, उन सब ने कुफर किया, इनकार किया उन सब ने। वअम्मल्लज़ीना काफारू और वो लोग जिन्होंने, यानी कि रहे वो लोग जिन्होंने कुफर किया था, वो क्या कहते हैं? ईमान वाले तो ये कहते हैं, लेकिन जिन्होंने कुफर किया वो क्या कहते हैं? फयक़ूलूना, वो कहते हैं माज़ा अरादल्लाह, माज़ा क्या इरादा किया है अल्लाह ने, बिहाज़ा मसला। काफिर लोग क्या कहते हैं कि पहला तो ग्रोह था ना कि जो ईमान वाले थे वो कहते थे कि जो भी अल्लाह की तरफ से बयान किया जा रहा है सब का सब हक है। काफिर लोग क्या कहते हैं? माज़ा अरादल्लाह, अल्लाह ने क्या इरादा किया। तो यहाँ पर दो ग्रुपों की बात हो रही है। पहला ग्रुप है फ़अम्मल्लज़ीना आमनू, और दूसरा ग्रुप क्या है? वअम्मल्लज़ीना कफ़रू। तो दो ग्रुप हो गए। दूसरा ग्रुप क्या कहता है? फयक़ूलूना, तो वो कहता है माज़ा अरादल्लाह, क्या इरादा किया है अल्लाह ने, बिहाज़ा, साथ इसके, मसलन, इस मिसाल के साथ अल्लाह ने क्या इरादा किया है, क्या मतलब है ऐसी मिसाल बयान करने का। कुफार कहते हैं युदिल्लु बिही कसीरा, वो गुमराह करता है उससे, उसके जरिए से, कसीरन बहुत सारों को, व यहदी बिही कसीरा, और हिदायत देता है इससे बहुत सारों को। वमा, और यहदी हिदायत देना, हम अरबी में हमने इस्तेमाल किया इहदिना सिरातल मुस्तकीम, इहदी है ना, हदा से है ना, इहदी तुम हिदायत दे, यहदी उसी से वो हिदायत देता है उसके जरिए से बहुत सारों को। वमा युदिल्लु बिही, और नहीं गुमराह करता, बिही उसके जरिए से, इल्लल फासिकीन, मगर फासिकीन, बिही उसके जरिए, इस कुरान के जरिए से अल्लाह ताला बहुत सारों को यानी वो गुमराह कर देता है और बहुत सारों को हिदायत याफ्ता कर देता है। लेकिन जो फासिक लोग होते हैं, फासिकीन की निशानियां हमने सबका आयात में पढ़ी हैं, वही लोग सिर्फ गुमराह होते हैं इन आयात को सुनकर, क्योंकि उनके ज़हन में होता है कि छोटी छोटी चीज़ों की मिसाल बयान करने का क्या मकसद है अल्लाह का। तो वो अल्लाह ताला की बयान करता आयात पर, उसकी निशानियों पर, उनकी मिसालों पर, वो उसको एक किस्म का मजाक समझते हैं कि ये इसकी कोई ज़रूरत नहीं है छोटी छोटी चीज़ों की मिसाल बयान की, हकीर चीज़ की मिसाल बयान करती है। तो गोया ये फासिकी ही गुमराह होते हैं। तो उन मिसालों को समझे बगैर इस पर एतराज़ करते हैं, और अगर वो मिसालों पर गौर करते तो हिदायत हासिल कर चुके होते कि मिसालें किस मकसद के लिए बयान की गई। तो फासिकीन जो अल्लाह ताला की नाफरमानी करते हैं, उनके बारे में इंशाअल्लाह अगली आयत में भी आएगा। आपने बहुत सारे मुस्लिम वगैरह मुस्लिम साइंसदानों और डॉक्टरों को देखा होगा जो अल्लाह की निशानियों को देखते हैं लेकिन वो हिदायत हासिल नहीं करते। ये बहुत बड़ी बात है कि बहुत सारे पढ़े लिखे लोग होते हैं जो रिसर्च भी कर लेते हैं, लेकिन उसके बावजूद वो मानते नहीं है, क्योंकि उनके ज़हन में फिस्क होता है, फासिक होते हैं, उसकी वजह से वो उसको हिदायत को मानते नहीं है। खुद अपने ज़ात के साथ तजर्बा करने के बावजूद भी वो अल्लाह ताला की बनाई हुई चीज़ों को मानते नहीं, हिदायत हासिल नहीं कर सकते। बहरहाल इन आयात को दोबारा से देखते हैं, उनका तर्जुमा साथ साथ आपको खुद से आ जाना चाहिए अभी। व अम्मा अल्लज़ीना कफ़रू फयक़ूलूना माज़ा अरादल्लाहु बिहाज़ा मसला युदिल्लु बिही कसीरन व यहदी बिही कसीरा वमा युदिल्लु बिही इल्लल फासिकीन। तर्जुमा इन आयात का दोबारा से देखते हैं बामुहावरा।
بے شک اللہ نہیں شرماتا اس سے کہ وہ بیان کرے کوئی مثال مچھر کی یا اس سے اوپر کی. بس رہے وہ لوگ جو ایمان لائے تو وہ جانتے ہیں کہ وہ حق ہے ان کے رب کی طرف سے، اور رہے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا تو وہ کہتے ہیں کہ کیا ارادہ کیا اللہ نے اس مثال کے ذریعے. اور وہ اللہ یہ گمراہ کرتا ہے اس سے بہت ساروں کو، اور وہ ہدایت دیتا ہے اس سے بہت ساروں کو. بس نہیں گمراہ کرتا اس سے مگر فاسق لوگ، اور وہ نہیں گمراہ کرتا اس سے مگر فاسق لوگ. الحمدللہ ہم نے ان آیات کا ترجمہ اور مختصر تشریح دیکھی. آئے ان کے اسباق، دعا اور بیان دیکھتے ہیں. اسباق کو دوبارہ دیکھیں گے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو بیان کرتا مثالیں ہیں یہ سمجھنے کے لیے اللہ نے آسانی کے لیے بیان کی ہیں کہ آسانی سے سمجھ سکیں اللہ تعالیٰ کی بیان کرتا بات کو اور جو مقصد ہے بیان کرنے کا. اور ایمان والے جانتے ہیں کہ یہ سب کچھ اللہ کی طرف سے حق ہے، اور نافرمان لوگ جو ہیں وہی گمراہ ہوتے ہیں کہ وہ اس میں شک کرتے ہیں، اس کو سمجھے بغیر ہی ان پر اعتراضات کرتے ہیں. آئیے ان آیات کو پڑھنے کے بعد دیکھتے ہیں کہ ان سے ہم کیا دعا کر سکتے ہیں. ان آیات کو پڑھنے کے بعد دعا یہ ہے: اللہم حبب الینا الایمان وزینہ فی قلوبنا وکرہ الینا الکفر والفسوق والعصیان وجعلنا من الراشدین. یہ دعا بہت پیاری دعا ہے. اس دعا کو اپنی دعاؤں کا حصہ بنانا چاہیے کہ اللہ اپنے اب ایمان کو ہمارے لیے محبوب بنا دے، ایمان کو ہمارے لیے محبوب بنا دے، اور اسے ہمارے دلوں میں مزین فرما دے. مزین کرنے کا مطلب ہوتا ہے کہ کس چیز کو جیسے کہ بنا کر سنوار کر اور سجا کر کس چیز کو دلوں میں ڈال دے. تو اللہ ایمان کو اس طرح سے سجا کر ہمارے دلوں میں ڈال دے کہ ہمیں وہ بہت اچھا لگنے لگے، اور کفر، گناہ اور نافرمانی کو ہمارے لیے ناپسندیدہ بنا دے اور ہمیں ہدایت پانے والوں میں سے بنا دے. یہ دعا ان آیات کو پڑھنے کے بعد ہم نے کرنی ہے، کیونکہ ان آیات میں جن کا تذکرہ ہے کہ ایمان والے اس کو اللہ کی طرف سے حق سمجھتے ہیں، اور جو فاسقین ہیں وہ اس کا مذاق اڑاتے ہیں اور اس طرح سے اعتراضات کرتے ہیں. ہم نے ان آیات کو پڑھنے کے بعد یہ دعا کرنی ہے، اپنا احتساب کرنا ہے، اور بیان یہ کرنا ہے انشاءاللہ ہمیشہ میں اللہ تعالیٰ کی بیان کی گئی مثالوں پر غور کرنے کی کوشش کروں گا. کہ قرآن کے اندر جہاں جہاں پر اللہ تعالیٰ نے کوئی نہ کوئی مثال بیان کی گئی ہے اس کو میں سمجھنے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ، اور ان تعلیمات کو جو میں نے سیکھی ہیں سیکھنے کے بعد آگے انشاءاللہ پہنچانے کی کوشش کروں. تو یہ تھے اب تک کہ آیات کا ترجمہ اور مختصر تشریح. آئیے اب دیکھتے ہیں ان آیات میں کیا اسماء اور افعال جو ہیں وہ کون سے ہیں. تو اسماء میں سب سے پہلے ہے مثلاً. مثل کہتے ہیں مثال کو، اور اس کی جمع ہے امثال. مثال کو کہتے ہیں اور اس کی جمع ہے امثال. ربہم، رب یہ اسم ہے، اس کی جمع ہے ارباب. اس کے بعد اس میں فاسقین، فاسقین جمع ہے فاسقین کی، کیونکہ ہم نے جمع کا ایک رول پڑھا تھا، جمع سالم جسے ہم کہتے تھے، مسلمون سے مسلمون، اور مسلمن اور مسلمین سے مسلمین، یعنی واؤن کی جمع اور یانون کی جمع. واؤن کی جمع کب آتی ہے؟ جب ڈبل پیش ہو تو اس کو کہتے ہیں واؤن کی جمع کے ساتھ. جیسے فاسقون ہو تو اس کی جمع آئے گی فاسقون. اگر فاسقین ہو کاف کے نیچے دو زیر ہوں یا دو زبر اوپر ہوں تو اس کو پڑھیں گے فاسقین، اس کی جمع آئے گی یانون کے ساتھ. ٹھیک ہے جی، یہ جمع کا کنسپٹ ہم نے کسی ون میں بھی پڑھا تھا. آئیے اب دیکھتے ہیں ان آیات میں آنے والے جو صحت مند حروف ہیں، فاتحہ، ناصرہ، ضربہ، سمع کے پیٹرن پر آنے والے. پہلا ہے یضربہ، ضربہ سے ہے. ضربہ کے میننگ ہم ذکر کر چکے ہیں کہ اس کے بہت سے میننگ آتے ہیں. ہم نے ضربہ کو پڑھا تھا، ضربہ خود پیٹرن ہے ایک. ٹھیک ہے، ضربہ، یضرب، اضرب، ضارب، مضروب، ضرب. ضرب اس کا مصدر ہے. یعلمون سے کیا؟ علیمہ، علیمہ یعلم ہے، یعلموں سے یعلمون ہے. علیمہ سامعہ کا پیٹرن ہے، عین لام میم، علیمہ یعلم.
यालम से फिर है यालमून, ठीक है, यालम, इलम, आलिम, मालूम, इल्म। उसके बाद है काफारा, नसरा का पैटर्न है काफारा, यकफुरु, उकफुर, काफिर, मकफूर, कुफ्र। ये वो अफाल हैं सेहतमंद जो हम बहुत पहले भी पढ़ चुके हैं। उसके बाद फासिकीन से है फासाका, ये नसरा का पैटर्न है, फासाका, यफसुकु, उफसुक, फासिक डैश फिस्कुन। ये अब तक जो आने वाली इन आयात में सेहतमंद हरूफ वाले अफ़ाल थे वो हमने देखे हैं। अब हम देखेंगे जो कमज़ोर हरूफ वाले अफ़ाल हैं। काला हम बहुत पहले देख चुके हैं, काला को, काला, यकूलु, कुल, क़ाइल, मक़ूल, क़ौल। यहदी, हदा यहदी हमने टेबल पढ़ा था। ये नासरा से इसका जो मेन जो बाब है वो है दौराबा, और ये हदा इसका सब बाब है। हदा, यहदी, इहदी, हादिन, महदीयुन, हुदन, हुदन मस्तर है, और हिदायतन इसका दोनों तरह मस्तर आते हैं। और एक बात हमने पहले भी शायद कभी जिक्र की थी कि जब हम अफ़ाल पढ़ रहे थे वहां पर भी, कि जो फेल जिसका माजी जो है वो उसमें अलिफ का साउंड जब आता है ना, हदा, दा, तला, उनके इसम फाइल आमतौर पर डबल जेर के साथ आते हैं। हादिन, ठीक है, दुआइन, तालिन वगैरह आते हैं, ठीक है, हमारा इसको ग्रामर के पार्ट में भी इसको जिक्र करना। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह अब तक के आने वाले जो कमज़ोर हरूफ वाले अफ़ाल थे वो हमने इन आयात में देखे हैं। इसके साथ हमारा आज का जो सबक का हिस्सा है कुरान वाला वो अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल होता है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन, नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से, कोर्स 2 सफ़ा नंबर 4 इशारा ए। ग्रामर का इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे। आज ग्रामर के अंदर जो अफ़ाल हम अब तक पढ़ चुके हैं उनका इआदा करेंगे। कोई नया फ़ेल नहीं होगा, सारे के सारे वो अफ़ाल आज इंशाल्लाह उसमें जो फातहा के स्टाइल पर आने वाले अफ़ाल हैं उनका सिर्फ हम इआदा करेंगे। चूँकि 4 स्टाइल हमने पढ़े थे, फातहा, नासारा, दौराबा और सामिया। तो आज के इस सबक में इंशाल्लाह हम फातहा के स्टाइल पर आने वाले जो अफ़ाल हैं उनका इआदा करेंगे। बहुत ही आसान है। कमज़ोर अफ़ाल को पढ़ने के लिए हमने एक जुमला भी याद किया था। कौन सा जुमला याद किया था? उससे पहले हम ये देखें कि कमज़ोर अफ़ाल भी कुरान पाक में कितने आते हैं, 9000 मरतबा तकरीबन, और सेहतमंद अफ़ाल भी तकरीबन 9000 मरतबा आते हैं। यानी कि हर लाइन में गोया कि एक कमज़ोर फ़ेल है और एक सेहतमंद फ़ेल है। तो इनको याद कैसे हमने किया था? अल्लाह ने देने का वादा किया है, वहाबा, वादा, बल्कि कहा ज़्यादा दूंगा, काला, ज़्यादा। इसलिए दुआ करो हिदायत की, दा, हदा, और अच्छा गुमान रखो वरना भटक जाओगे, ज़न्ना, ज़ल्ला। और आखिर में शाह भी हमने पढ़ा था। तो ये वो अफ़ाल हैं जो आपके सामने नज़र आ रहे हैं जो अब तक हम पढ़ चुके हैं QC2 में। कमज़ोर हरूफ वाले अफ़ाल जो अब तक हम पढ़ चुके हैं इनका हमने आज इआदा किया है अल्हम्दुलिल्लाह। तो इन्हीं जो 4 स्टाइल पर आने वाले, जैसे कि ये कमज़ोर अफ़ाल हैं, उनमें से इंशाल्लाह आज हम देखेंगे फातहा के स्टाइल पर आने वाले, सिर्फ फातहा का जो स्टाइल है उस पर आने वाले जो अफ़ाल हैं उनका इआदा करेंगे। फातहा बहुत सिंपल है, फातहा यफ्ताहु, यानी कि ये वो मुदारे है कि जिसका सेकंड लास्ट पर ज़बर होती है। फातहा, यफ्ताहु, इफ्ताह, फातिह, मफ्तूहुन,
فتح. اور ان افعال کو پڑھتے ہوئے ساتھ ساتھ ہم ایک جملہ بھی یاد کر لیں گے, ایک ریفرنس آیت بھی یاد کر لیں گے جس سے ہمیں اس کے میننگ یاد رہیں. اذا جاء نصر اللہ والفتح, سورۃ النصر ہم نے پڑھی تھی. تو اب ہم پہلے تو وہ افعال پڑھ رہے ہیں جو فاتحہ کے سٹائل پر آنے والے صحت مند افعال ہیں, اور ساتھ ساتھ انشاءاللہ پھر آگے کمزور افعال بھی پڑھیں گے. فعل, یفعل, افعل, فاعل, مفعول, فعل. ساتھ ساتھ آپ لوگ اشارے کرتے جائیں گے گھر میں خود سے, تو انشاءاللہ آپ کو یاد رہیں گی. 6 چابیاں تو سب افعال کی یاد ہو ہی جائیں گی. جعل مانا اس نے بنایا, یجعل, اجعل, جاعل, مجعول, جعل. الذی جعل لکم الارض فراشا. خدع, یہ بھی فتحہ کے پیٹرن پر ہے. خدع اس نے دھوکہ دیا. خدع, یخدع, اخدع, خادع, مخدوع, خداع, وما یخدعون الا انفسهم. اب یہ جو صحت مند حروف ہیں فاتحہ کے پیٹرن پر آنے والے, ان کا سیم ساؤنڈ بھی فاتحہ کی طرح ہی ہے. افتح, اخدع, ٹھیک ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کچھ اور افعال بھی, جیسے ذہابا, یذہبو, اذہب, ذاہب, ڈیش, ذہاب, ذہب اللہ بنورہم, آیت ہم نے پڑھی تھی اس کورس میں. قطع, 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 یقطع, اقطع, قاطع, مقطوع, قطع, کاٹنا. وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ, ہم نے آیت پڑھی تھی اس کورس میں. جی. تو اب تک ہم نے فاتحہ کے سٹائل پر آنے والے جو صحت مند افعال پڑھے ہیں, فاتحہ, فعل, جعل, خدع, ذہب اور قطع. یہ افعال ہم پڑھ چکے ہیں, بہت ہی آسان ہیں, 3 حرفی ہیں اور فاتحہ کے سٹائل پر آتے ہیں, اور سارے کے سارے صحت مند حروف والے ہیں. اس میں کوئی بھی فعل جو ہے وہ کمزور حروف والا نہیں ہے. سر ان کے علاوہ کوئی اور تو نہیں آتا فتح کے سٹائل پہ, یہی آئیں گے 6؟ اور بھی بہت سارے آتے ہیں. اچھا, جو اب ہمارے کورس میں وہ یہی ہے. ہمارے کورس میں اس طرح بہت سارے اور بھی سٹائل ہیں. آپ کو کوئی بھی فعل نظر آتا ہے, آپ اس کے بارے میں جانیں کہ اس کا ماضی مضارع کیا ہوگا, تو آپ خود پتہ چل جائے گا کہ یہ کس سٹائل پر آ رہا ہے, ناصرہ پر ہے, فاتحہ پہ ہے, ضربہ, ثانیہ کس پر ہے. ٹھیک ہے, تو اور بہت سارے افعال آئیں گے. لیکن پیٹرن جو فاتحہ پہ ہوگا اس کا پیٹرن ایک ہی ہوگا, اس کا ساؤنڈ یہی ہوگا جو ہم دیکھ رہے ہیں. جو فاتحہ کے پیٹرن پر آنے والے جو صحت مند حروف والے افعال ہیں ان کا ساؤنڈ سیم ہوگا جیسا کہ فاتحہ کا ہے. کیا اس کے سیکنڈ کے نیچے زیر ہوگی؟ کیا آپ نے کچھ بتایا تھا نا کہ میں نے یہ بتایا ہے کہ فاتحہ کے سٹائل پر آنے والے افعال جو ہیں جو صحت مند ہوں گے, یعنی صحت مند حروف والے افعال فاتحہ کے پیٹرن پر آنے والے جو 3 حرفی ہیں, ان کا ساؤنڈ فاتحہ کی طرح ہی ہوگا. یعنی جیسے فاتحہ کی 6 چابیاں ہم نے پڑھی ہیں, فاتحہ, یفتح, افتح, تو ان افعال کے ساؤنڈ اگر اس طرح سے ہوں گے تو وہ فاتحہ پہ ہی ہوں گے. جیسا کہ اور بھی بہت سارے افعال ہیں ایسے, لیکن ہم یہاں پہ چونکہ شارٹ پڑھ رہے ہیں اور ہم صرف ایک سٹائل سیکھ رہے ہیں کہ اس سٹائل پر آنے والے جو بھی افعال ہیں ان کو آپ اسی پیٹرن پر ڈال سکتے ہیں. ٹھیک ہے, ان کا نمبر اس طرح سے ہوگا, افتح ہوگا, ٹھیک ہے, اور ان کا نہیں جو ہوگا لا تفتح, جو ہم نے جو بھی ان کے ساؤنڈز پڑھے. اب ہم نے کہا کہ یہاں پر سیکھے تو 6 افعال ہیں جو صحت مند افعال ہم نے سیکھے ہیں, لیکن جو قرآن پاک میں 500 سے زیادہ مرتبہ آئے, تو اس حساب سے تقریباً ہم نے 130 افعال ایسے ہیں جو 1500 مرتبہ آئے ہیں, اور یہ سب کے سب فاتحہ کے سٹائل پر ہیں. تو الحمدللہ فاتحہ کا سٹائل ہم نے اب سیکھ لیا ہے, ہمیں اچھی طرح سے یاد ہو گیا ہے. تو جو بھی افعال اس سٹائل پر آئیں گے وہ ہم انشاءاللہ آسانی سے اس کو سیکھ سکیں گے. ٹھیک ہے, تو یہی تو اس چیز کی یہ جو ٹی پی آئی کا طریقہ ہے, یہی اس کی خوبصورتی ہے کہ آپ چند افعال اور چند الفاظ کو آپ سیکھتے ہیں, لیکن چونکہ وہ بہت زیادہ ریپیٹ ہو گئے ہوتے ہیں قرآن پاک میں,
خواہ وہ ورز میں ہیں یا نونز ہیں، تو وہ اس سے الحمدللہ آپ اس سے سیکھ جاتے ہیں. یہ صرف کا جو فن ہے اس سے الحمدللہ ہم بہت اچھی طرح سے بہت جلدی ہم سیکھ جاتے ہیں، اور کم الفاظ کو سیکھ کر ہم زیادہ الفاظ کو سمجھ جاتے ہیں. جیسا کہ ہم نے QC1 میں ایک بات پڑھی تھی کہ ہم 232 الفاظ ہیں، ان کو ہم سیکھیں گے تو گویا کہ ہم 50% قرآن پاک کے الفاظ کو سیکھتے ہیں. ٹھیک ہے، تو وہ اسی طرح سے ہوتا ہے کہ آپ نے جو TPI کا طریقہ سیکھا ہے، ٹوٹل فزیکل انٹریکشن جسے اشارات ہم کرتے ہیں، اس سے ہم الحمدللہ ان الفاظ کو سیکھ جاتے ہیں. الحمدللہ اب عربی بول چال کے ذریعے سے ان افعال کو اور زیادہ ہم پکا کرتے ہیں. حل فتحت نام فتحتو، حل فتحتم نام فتحنا. تم کا جواب نا سے ہے. بہت ہی آسان آج کا لیسن ہے گرامر کا، اور وہی باتیں ہم نے پڑھی ہوئی ہیں. تو اس سے ہمیں یہاں ہمیں یہ تھوڑا سا ہمیں خوش ہو جانا چاہیے کہ ہمیں جتنے بھی افعال ہم نے پڑھنے تھے جو ہمیں مشکل لگ رہے تھے شروع میں جب ہم QC2 ہم نے شروع کیا، وہ سارے کے سارے ہم کوئز سے پہلے پڑھ چکے ہیں. اب کے جو لیسن آئیں گے کوئز کے بعد کے جو لیسن اب آ رہے ہیں، یہ ان میں سارے کے سارے افعال موسٹلی وہی افعال ہیں جو ہم پہلے پڑھ چکے ہیں. ہاں ہم QC1 میں پڑھ چکے ہیں یا QC2 میں پڑھ چکے ہیں، انہی کا یہ اعادہ ہی ہوگا اس میں. ٹھیک ہے جی، اس لیے ہمیں بہت زیادہ مطلب خوش ہو جانا چاہیے، پریشان نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے جی. تو حل تفتح یہ مضارع آئے گا. حل مضارع کا اشارہ کون سا، یہ والا کہ یہ والا؟ حل تفتح. ٹھیک ہے، نام افتح. حل تفتحون نام نفتح. افتح امر ہے، امر آتا ہے آرڈر کے لیے یا ریکویسٹ کے لیے. افتحو میں کھولوں گا. افتحو تم سب کھولو. نفتحو ہم سب کھولتے ہیں. اب جعلہ سے ہے سیم اس طرح سے. حل جعلتا نام جعلتو. حل جعلتم نام جعلنا. حل تجعلو نام اجعلو. مضارع کا جو اشارے ہیں اس کو آئی لیول پر ہم نے کرنا ہے اجعلو. حل تجعلو نام اجعلو. حل تجعلون نام نجعلو. اجعل جعل سے اجعل اجعل. اجعل مطلب کیا ہے؟ تو بنا. اجعلو میں بناؤں گا. اجعلو تم سب بناؤ. نجعلو ہم سب بناتے ہیں. فعلا حل فعلتا فعلتو. بہت آسان ہے. حل فعلتم نام فعلنا. ساتھ صرف اشارے کریں. حل تفعلو نام افعلو. حل تفعلون نام نفعل. ٹھیک ہے، ماشاءاللہ بہت آسان ہے. تفعلون. تو سر اس میں ماضی کے نہیں ہوں گے؟ اس میں تو سارے مضارع امر نہیں ہے. تو ماضی کے شروع میں دو ہیں. ماضی کے شروع کے دو ہیں فعلتا. فعلتا اور فعلتم ماضی کے آئے ہیں. سارے نہیں ڈالے گے ماضی کے. جی صرف مخاطب کے لیے آئے ہیں. مخاطب کے آئے ہیں صرف. تو آپ اس کے بھی بنا سکتے ہیں، کوئی مشکل نہیں ہے. سیم اسی پیٹرن پر آپ نے بنانا ہے جیسے پہلے بناتے رہے. کیونکہ یہ تو پلٹ جاتے ہیں نا، وہ ویسے ہی آنے. جی بالکل، اس لیے صرف مخاطب کے زیادہ دیے گئے تاکہ ان میں تھوڑی سی پریکٹس زیادہ ہو جائے. ٹھیک ہے، وہ تو آسان ہے. حل فعلا نام فعلا، حل فعلو نام فعلو. جی صحیح ہے. اس لیے یہاں پر صرف یہ دیے گئے. افعل تو کر، افعلو میں کروں گا. افعلو تم سب کرو. نفعلو ہم سب کریں گے. اس کے جواب میں خدع. خدع کا معنی کیا ہے؟ اس نے دھوکہ دیا. حل خدعتا تو اس کا جواب کیا آئے گا؟ خدعتو میں نے دھوکہ نہیں دیا.
ماضی کے لیے چونکہ ہم ما کا استعمال کرتے ہیں. حل خدعتم چونکہ تم سب نے دھوکہ دیا. ما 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 خدانا خدانا. حل تخدعو لا لا اخدعو. کیونکہ یہاں پر لا مضارع کے اخدعو. لیے عام طور پر ہم نے کہا تھا جب نیگیٹو بنانا ہو ماضی میں ما کا استعمال ہوتا ہے اور مضارع میں لا کا استعمال ہوتا ہے. تو اس کو پڑھیں گے لا اخدعو. لا حل تخدعون لا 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 نخدع. نخدعو. آپ ساتھ ساتھ اشارے بھی کریں گے تو آپ کو سمجھنے میں بہت آسانی ہوگی اور دیر تک یاد رہیں گے. لا تخدع. اب یہاں پر ہم نے امر نہیں کیا اخداع نہیں کیا. ٹھیک ہے کیونکہ یہ دھوکہ دینا اچھی بات نہیں اس لیے اس کا آرڈر نہیں کیا. لا تخدع دھوکہ مت دے. لا لا اخدعو. اخدعو میں دھوکہ نہیں دوں گا. لا تخدعو تم سب دھوکہ مت دو. لا لا نخدعو نخدعو. ہم دھوکہ لا کا جو اشارہ ہے وہ ایسے کریں گے اس کے ساتھ پھر نخدعو ہم سب دھوکہ نہیں دیں گے. ذہبا سے حل ذہبتا. ذہبا کا معنی وہ گیا. نام ذہبتو. ذهب. حل ذہبتم نام نام ذهبنا. ذہبنا. حل تذہبو مضارع ہے. نعم أذهب. اذہب نام اذہبو. حل تذہبون نعم نعم نذهب. تذهب. سر ایک میں ہم صوفہ بھی لگاتے ہیں تو وہ کس میں لگاتے ہیں؟ صوفہ بھی اس میں امر کے صیغے میں یوز کرتے ہیں. آگے آئے گا وہ. اچھا اذہب پہلے أذهب. اذہبو. اس میں یہ جو یہاں پر بھی ہے میں ذہابہ وہ گیا تو اس کو آپ کہتے ہیں حل تذہبو کیا تم جاتے ہو یا جاؤ گے. نام اذہبو صوفہ اس کے ساتھ لگا سکتے ہیں. شروع صوفہ میں یہاں پہ لگے گا لگا صوفہ. جی شروع میں لگے گا صوفہ نام کے بعد یا بعد میں بھی لگ سکتا ہے؟ نہیں نام کے بعد لگے گا نا. نام جی صوفہ اذہبو آپ کہہ سکتے ٹھیک. ہیں میں ان قریب جاؤں گا. ٹھیک ہے یہ نہیں یہ نہیں کہہ سکتے نام اذهب صوفہ بعد میں نہیں صوفہ کو کر سکتے یعنی درمیان میں ہی ہوگا. صوفہ پہلے آئے گا نا. نام اور جو ذہبہ کے فعل سے درمیان پہلے میں. آئے گا. جی فعل سے ٹھیک پہلے ہے. آئے گا صوفہ اذہبو میں ان قریب جاؤں گا. جی اذہبو اذہبو امر ہے. نذہبو نذهب. نذهب. اب قطع کا فعل ہے. حل قطعت کیا تو نے کاٹا. قطع لا تلقی سے نا قطع کرنا لا. کاٹنا. لا قطع ما لا قطع قطع ما قطعت. ما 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 قطعت. قطعت ما قطع. میں نے نہیں کاٹا. حل قطعتم ما ما قطعنا. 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 حل تقطعو اب مضارع ہے. حل تقطعو لا تو مضارع کا أقطع. کیسے کریں گے. لا أقطع. لا لا أقطع. أقطع. اقطعو. حل تقطعون لا نقطع. لا نقطع. نقطع. لا نقطع نقطع. جمع آئے گا نا. تقطعون لا نقطع نقطع. میں نہیں کاٹوں گا. میں نہیں قطع تلقی کروں گا. لا تقطع اب یہ قطع تلقی کرنا یہ بھی ایسا فعل ہے کہ لا أقطع. أقطع. لا تقطعو لا لا نقطعو جمع کے نقطع. لیے ہے. ہم نقطع. ٹھیک ہے جی الحمدللہ یہ افعال جو تھے ہم نے اب سیکھ لیے ہیں. اب انشاءاللہ اس کے بعد ہمیں یہ افعال نہیں کبھی بھولیں گے جو ہم نے فاتحہ کے پیٹرن پر پڑھے ہیں. صحت مند افعال جو 3 حرفی تھے. صحت مند کا مطلب ہے کہ ان کے اندر کوئی بھی حرف جو ہے ان افعال میں کمزور نہیں ہے. تو آئیے ان افعال کی جو اعادہ ہے اس کرنے کے لیے 6 چابیاں ان کی اب اس طرح سے ٹیبل میں جو دی گئی ہیں آپ یہاں پہ آپ کی ورک بک میں دی گئی ہوں گی وہاں پہ آپ اس کو اس طرح سے فل کر سکتے ہیں. ماضی لکھے گا مضارع فعل امر اسم فاعل اسم مفعول اور کام کا نام جہاں پہ نظر آ رہا ہے آپ کو وہاں پہ مصدر لکھا ہوگا تو اس لیے وہاں مصدر لکھا رہے گا اور آخر میں اس کا معنی لکھنا ہے. تو جو معنی لکھنا ہے آخر میں وہ ماضی کا معنی لکھ لیں یا مصدر کا معنی لکھ لیں
दोनों ही लिखे जा सकते हैं, ठीक है। अगर आपके पास नई वर्क बुक है तो उसमें जो लिखा होगा उसी के मुताबिक आपने इसको लिखना होगा, ठीक है। ये वर्क बुक का पेज है। अल्हम्दुलिल्लाह इसके साथ हमारा जो लेसन है ग्रामर का वो मुकम्मल होता है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से। कोर्स 2 सफ़ा नंबर 4 इशारा बी। ग्रामर में इंशाल्लाह आज भी हम अफ़ाल का इयादा करेंगे। आज के इयादा में जो अफ़ाल होंगे वो नासरा के स्टाइल पर आने वाले अफ़ाल हैं जो अब तक हम पढ़ चुके हैं। 4 पैटर्न हमने पढ़े, फातहा, नासरा, दौराबा और समिया। इन 4 पैटर्न पर आने वाले जो अफ़ाल हैं उनमें से इंशाल्लाह इस आज के लेसन में हम नासरा पर आने वाले जो अफ़ाल हैं वो सीखेंगे। तो कमज़ोर अफ़ाल हमने अब तक जो देखे हैं उनको बहुत याद करने का बहुत आसान तरीका, अल्लाह ने देने का वादा किया है, वहाबा वादा, बल्कि कहा ज़्यादा दूंगा, पाला ज़्यादा, इसलिए दुआ करो हिदायत की, दा हदा, और अच्छा गुमान रखो, जन्ना, वरना भटक जाओगे, जल्ला। अल्हम्दुलिल्लाह ये जो कमज़ोर अफ़ाल हैं इनको याद करने के लिए हमने बहुत आसान से जुमला जो देखा है इसको हमेशा याद रखिए ताकि कमज़ोर अफ़ाल हमें भूले ना। जिस तरह से हमने कोर्स 1 में 4 पैटर्न पर आने वाले जो अफ़ाल थे उनको सीखा था और इस तरह से इंशाल्लाह यहाँ पर भी सीखा है इंशाल्लाह। और आइंदा जो हम कोर्सेज में मुख्तलिफ अफ़ाल सीखेंगे ये जुमला इसलिए बनाया जाता है एक टिप के तौर पर ताकि ये अफ़ाल हमें याद रहें। तो आइए अब हम सीखेंगे जो नासरा के स्टाइल पर आने वाले जो अफ़ाल हैं उनको इंशाल्लाह। पहले उसमें से वो अफ़ाल होंगे जो सेहतमंद हरूफ वाले हैं। तो नासरा यनसुरु, नासरा का जो मुज़ारे है वो आता है सेकंड लास्ट पर पेश। फातहा में सेकंड लास्ट पर ज़बर आई थी और नासरा में सेकंड लास्ट पर पेश आता है, ठीक है। तो नासरा को के अफ़ाल को हम देखते हैं। नासरा, यनसुरु, उनसुर, नासिर, मंसूर, नस्र, मदद करना। ये हमने जुमला याद किया था फतह का मतलब भी इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह। खलक़ा उसने पैदा किया, खलक़ा यख़लुक़ु उख़लुक़, खालिक मखलूक खल्क़। मिन शर्रि मा खलक़ हमने सूरतुल फलक में हमने पढ़ा था। खलक़ा पैदा किया उसने। आबदा, आबदा याबुदु उबुद, आबिद माबूद इबादह। आबदा का मतलब क्या है? उसने इबादत की। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन सूरतुल फातिहा में हमने पढ़ा था नअबुदु। एक और फेल है नासरा पे आने वाला, ज़कारा उसने याद किया। ज़कारा यज़कुरु उज़कुर ज़ाकिर मज़कूर ज़िक्र। ये दुआ हम पढ़ते हैं अल्लाहुम्मा इन्नी आइन्नी अला ज़िक्रिका, मेरी मदद फरमा अपनी याद पर। शकारा शुक्र करना, उसने शुक्र किया। शकारा यशकुरु उशकुर, शाकिर मशकूर शुक्र। ये वही दुआ है आइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका। तो ये वो अफ़ाल थे जो नासरा के पैटर्न पर आने वाले हैं, अफ़ाल जो हमने अभी सीखे हैं। तो 190 अफ़ाल ऐसे हैं जो 3800 मरतबा आए हैं कुरान पाक में। तो ये नासरा के पैटर्न पर आने वाले अफ़ाल हैं। तो नासरा का पैटर्न हमने सीख लिया तो इंशाअल्लाह हमें वो अफ़ाल भी सीखने बहुत आसान होंगे। एक और फेल है दाखला यदखुलु उदखुल, दाखिल मदखूल दुखूल। आयत कौन सी बताइए? यदखुलूना फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा, ये सूरत नस्र है। तो ये जो छोटी छोटी सूरतें हमने पढ़ी हैं उनके अंदर बहुत सारे अफ़ाल जो इस्तेमाल हुए वो हम इंशाल्लाह साथ साथ पढ़ रहे हैं। अब हमें उनके तर्जुमा सीखने में कोई मुश्किल पेश नहीं आएगी इंशाल्लाह।
दाखला के बाद एक फेल है हसदा, हसदा यहसुदु, उहसुद, हासिद, महसूद, हसद, हसद करना हसद है, और मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। तो आप देख रहे हैं कि ज़्यादातर मिसालें आ रही हैं इन कोई जुमला आयत का टुकड़ा आ रहा है इन अफ़आल को सीखने के लिए, वो उन 6 सूरतों में से आ रहा है जो हमने दूसरी ज़बान में पढ़ी है। ऐसा ही है। अकाला, अकाला उसने खाया, अकाला याकुलु, कुल, आकिल, माकूल, अक्लुन खाना, वकुलु वशरबू। अकाला उसने खाया। अब अकाला का फेल जो है हमने आमारा के साथ पढ़ा था, आमारा, अखाजा, अकाला, तो वहां पर हमने पढ़ा था ये हमजा वाला फेल है। तो एक बात एक और भी हमने वहां पे बात सीखी थी कि हमजा वाला, हमजा जो है वो कमजोर हरफ तो है नहीं है, तो इसको हमजा वाला फेल भी कहते हैं और इसको सेहतमंद वाला फेल भी कहते हैं। सेहतमंद में भी आ सकता है क्योंकि इसमें कमजोर हरफ नहीं है, इसमें अलिफ और या में से कोई भी नहीं आ रहा, इसलिए इसको हम सेहतमंद हरफ भी कहते हैं। हम एक क्वेश्चन आमतौर पर हम सीखते थे, एक क्वेश्चन आता था इसमें होमवर्क में आ जाता था या क्विज में भी बाद दफा आ जाता था कि कोई फेल ऐसा हो कि जिसके अंदर, जिसका मतलब 2 बातें सही हो सकती हैं, वो सेहतमंद भी हो सकता है और वो हमजा वाला भी हो सकता है, वो सेहतमंद भी हो सकता है और डबल हरफ वाला भी हो सकता है। पढ़ा था ना? कुछ याद आया? जी सर, जी सर ये आप पढ़ा प्लीज था, पढ़ा आप था, ये प्लीज आया था क्वेश्चन। जी सर आप प्लीज इसको रिपीट कर सकते हैं? मैंने कहा यहाँ पर अगर जो हम अफ़ाल पढ़ रहे हैं वो सेहतमंद हरूफ वाले अफ़ाल पढ़ रहे हैं, नासरा के पैटर्न पर आने वाले। तो आपके सामने अगर अकाला अमारा वाला आ गया तो आप ये ना समझें कि ये तो हमजा वाले फेल हैं, ये यहाँ पे कैसे आ गए हैं। तो हैं ये भी नासरा के पैटर्न पर हैं, लेकिन इनको यहाँ इसलिए लिखा गया है कि ये सेहतमंद अफ़ाल भी हैं, क्योंकि हमने सबका जो असबाक पढ़े थे उनमें अमारा का जहाँ पर फेल आया था वहाँ पे हमने ये बात पढ़ी भी थी, और होमवर्क्स में क्विज़ेस में भी बात आती रही है कि अफ़ाल को पहचानना है कि ये सेहतमंद है, कमज़ोर है, हमजा वाला है, डबल हर्फ वाला है। तो उसमें ये बात बहुत हाईलाइट की गई थी कि कुछ अफ़ाल ऐसे भी होते हैं जिनमें 2 कैटेगरी हो सकती है, एक से ज्यादा ऑप्शन होगी, एक से ज़्यादा भी उनके ऑप्शन हो सकते हैं, यानी वो सेहतमंद भी हो सकते हैं और साथ साथ वो हमजा वाला भी हो सकते हैं, सेहतमंद भी हो सकते हैं साथ साथ। सेहतमंद हरूफ है ना जी, हमजा तो सेहतमंद हरूफ है ना, इसीलिए हम उसको यहाँ पे लिखा गया है ना जी जी कि हमारा अकाला, इनमें कमजोर हरफ कोई नहीं है। असल जो बात जी। बताने का मकसद है वो ये है, यहाँ पर आप परेशान हो रहे देखकर कि ये तो हमजा वाला फेल था, ये यहाँ पे कैसे आ गया। ठीक है जी सर, एक और बात कि ये जो अकल है ये इधर इस आयत में हमने कहाँ पढ़ा है? सबक बी में पढ़ा है हमने। ये मुझे इसका पता नहीं चल रहा कि कौन सी आयत में ये अकला का वर्ड यूज हुआ हुआ है। यहाँ नहीं पढ़ा, तो ये कहाँ से हमने फिर लिया अकला? वकुलू वशरबू, ये खाओ और पियो, कुरान में है। बहुत सारे इनके साथ अफ़आल मिला के अफ़ाल के साथ मिला के दिखा रहे हैं। ये अभी वईदो बशारत की इस आयत में तो नहीं है ना सर? पीछे सिर्फ नसरा के वर्ड्स हैं। हमने सिर्फ नासरा के पैटर्न पर आने वाले अफ़आल हम पढ़ रहे हैं, यहाँ पे ये बताना मकसद नहीं कि ये इन आयात में आए हैं। हाँ, ठीक है, अच्छा ये आयात में नहीं आया? नहीं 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 यहाँ अच्छा, पर तो ठीक नहीं आया ना, हम ठीक ये है, बता भी नहीं रहे कि इन आयात में कोई आने वाले अफ़आल नहीं हम पढ़ रहे, हम जनरली पढ़ रहे हैं कि नासरा के पैटर्न पर आने वाले अफ़आल जो हम आप तक पढ़ चुके हैं उनका यादा हम कर रहे हैं। ठीक है सर, ठीक ठीक थैंक नासरा के पैटर्न पर आने वाले वो अफ़आल जो सेहतमंद है, यानी जिनमें कोई कमज़ोर हरफ नहीं है, उनका हम सिर्फ इयादा कर रहे हैं कि हम उनको एक दफ़ा रिपीट कर लें कि हमारे सामने कितने अफ़आल हम अब तक पढ़ चुके हैं नासरा के पैटर्न में आने वाले। ठीक है, सर तो एक हमारा बात हमने पढ़ा पूछनी है। थी जी, सर, अकला का जो अमर है वो कुल है, कुल का मतलब है खा, तो सर ये कुल सबके लिए भी तो होता है ना? इसलिए होता है कुल, वो नुक्तों सब- वाला कुल होता है। कुल्लू शाइन कदीर, कुल्ली शाइन कदीर। कुल हाँ सब के लिए, ठीक है, वो उर्दू में होता है।
सर उर्दू अरबी में में कुल कुल का नहीं मतलब नहीं सब नहीं सर, होता। अरबी में भी है वो इन्नल्लाह अला कु- कुल्ली वो शैइन कालो कदीर, वो वाला जो कुल होता है। नहीं इन्नल्लाह नहीं, वो अला कुल मतलब कुल कै नहीं, वो काफ वो वाला ही कुल होता कै है। है जो काला वाला। ये सर जो कुल है खा और एक इन्नल्लाह ला कुल्ली शाइन कदीर, हर इसमें चीज पर काफ कादिर है। ये छोटे काफ वो वाला है ना, वो वाला। है ना, ये जो अकाला में आ रहा है, ये जो कुल हम पढ़ रहे हैं ना, कुल तुखा, जिसको हम फेल के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं, इसके रूल लेटर है बकायदा। इसके रूल लेटर जो है ना वो अकाला है, अकाला से हमजा काफ लाम इसके रूल लेटर है, ये वर्ब में आता है, वर्ब के तौर पर इस्तेमाल हो रहा है। तो वो जो है वो कुल्ल शैइन कदीर, वो उसको कह सकते हैं हर शय पर कादिर है। तो वहाँ पे जो कुल है बतौर हरफ तो नहीं कह सकते, वो बतौर इस्म के इस्तेमाल होता है ना, चीज आ गई। अला कुल्ल शैइन कदीर, हर चीज पर। वाले जो हमने अब तक सीखे, हम नया कोई नहीं पढ़ रहे, जी अब तक जी सीखे सिर्फ उनका यादा कर रहे हैं। और हम इससे ये बात बताना ये चाह रहे हैं कि इस तरह के इसी साउंड पर आने वाले जो नासरा के साउंड आपने अब तक हम पढ़े हैं, जी और बहुत सारे अफाल और भी हो सकते हैं, जी और कुरान पाक में बहुत सारे अफाल और भी हैं। जैसा कि मिसाल के तौर पर आप अगर गौर करें तो जहां पर ये अफाल लिखे हुए हैं, शुरू में आपको नजर आ रहा है हासाला जी के ऊपर 5 लिखा हुआ है, जी आकाला के ऊपर क्या लिखा हुआ है, 101 101 101 है, हमारा के ऊपर क्या लिखा हुआ है, 244 244 लिखा हुआ है। तो इस मकसद है कि आमारा का जो जो हम फेल हमने पढ़ रहे हैं, जो नासरा के पैटर्न पर है, जिसका साउंड नासरा की तरह ही आ रहा है, इसी जी रूल लेटर से 244 अफाल और भी इस्तेमाल हुए हैं। जी यानी ये नहीं सर, जो है ये तो बात ठीक है। 244 ये मरतबा इसी जी पैटर्न पर, इसी रूल लेटर से 244 मरतबा फेल इस्तेमाल हुआ है। किस जगह अमरा है, किस जगह या अमर है, किस जगह या अमरून है, किस जगह तामरून सही। है, किस जगह मुर है। तो मतलब ये जो वर्ब की शेप्स है ना, मुख्तलिफ किस्म की शेप्स हैं, जैसे कोई जी माजी की शेप है, कोई मुजारे की शेप है, कोई अमर किया है, कोई नहीं किया है, कोई इसम फाइल किया है, इसम मफूल किया है, और मसल ये जी जो शेप्स हमने पढ़ी हैं, पूरा टेबल जो हम पढ़ते हैं, इनमें से कोई ना कोई शेप में जो है ना वो ये फेल आया हुआ कुरान पाक में, और उसकी जो तादाद है वो आता 244 है है। वो। तो भाई अगर हमने आमारा का एक फेल हमने सीखा है, अगर नासरा के पैटर्न पर आने वाला सेहतमंद हरफ है, इसका साउंड हमने सीख लिया, तो इसी साउंड पे आने वाले जो गोया कि हमने 244 अल्फाज सीख लिए। जी ये कहने का मकसद है, इसलिए हम इसको रिपीट कर रहे हैं इन अफाल को। नहीं अब नहीं, हम वो तो मैं ये चीज तो मैं समझ गई हूँ, लेकिन इस किस्म का क्वेश्चन आ सकता है, जैसे अभी जैसे 9000 अल्फाज सही नहीं हैं नहीं और 9000 गलत, वो नहीं, ये दूसरे जो वाले आए तादाद हैं। का क्वेश्चन नहीं होता, क्वेश्चन 2 में नहीं आता, तादाद का क्वेश्चन नहीं अच्छा आता कि ठीक इसमें है, कितनी तादाद है बस या वो है। यही पूछना ठीक था। है, वो जो आपने शुरू में जो जिक्र कर रही है ना कि कमजोर अफाल कितने मरतबा आए हैं, जी सेहतमंद जी अफाल कितने मरतबा आए हैं, ये एक क्वेश्चन आया था शुरू में ही, सिर्फ वो भी आपकी बुक में बाकायदा ये चीज लिखी हुई है, लिखी हुई है जी। जहाँ पर कमजोर अफाल का इंट्रोडक्शन दिया गया है, वहां पे लिखा गया है कि कमजोर अफाल कुरान पाक में कितनी मरतबा इस्तेमाल हुए हैं। तो वहां पर ये जी चीज बताई गई है कि सेहतमंद अफाल भी 9000 मरतबा है तकरीबन, और और कमजोर अफाल भी 9000 मरतबा। नॉर्मल। क्योंकि वहां पे ये बताया गया था कि तकरीबन हर लाइन में एक कमजोर फेल है और एक सेहतमंद फेल है। सेहतमंद है, ये वहां ठीक पर है। इंट्रोडक्शन में बताई गई थी बात, इसलिए वहां पे क्वेश्चन आया था पहले ही होमवर्क में, लेकिन इसके बाद आने वाले किसी भी होमवर्क में किसी किस्म की तादाद नहीं पूछी गई। ठीक ठीक है जी। जी सही है। जी अमर हम पढ़ चुके, इसके बाद पढ़ेंगे तारा का। ये भी नासरा से तारा का, यतरुकु, उतरुक, तारिक, मतरूक। हमने अब तक जो पढ़े हैं नासरा के पैटर्न पर आने वाले अफाल हमने पढ़े, इसमें और भी कुछ हैं। अब इसमें आखाजा आ गया है, आखाजा, याखुजु, खुज, आखिज, माखूज, अखजुन, ला ताखुजुहु सिनतुन वला नौम। ये कहाँ पे आता है? आयतुल कुर्सी में हम पढ़ते हैं आमतौर। खलदा, यखलुदु, उखलुद, खालिद, डैश, खुलूद, हुम फिहा खालिदून, जो हमने आज की आयत में भी पढ़ा है। रज़ाका, यरज़ुकु, उर्ज़ुक, राज़िक, मरज़ूक, रिज़्क, वल्लाहु खैरुर राज़िकीन। सजदा, सजदा करना है, सजदा, यस्जुदु, उसजुद, साजिद, मसजूद, सुजूद, फसजदू इल्ला इब्लीस।
یہ انشاءاللہ ہم اگلے کچھ لیسن میں ہم نے یہ آیت ہم پڑھیں گے. ساکانہ سکون سے ساکانہ ہے رہنا، ساکن ہونا. ساکانہ یسکن اسکن، ساکن ڈیش سکون، سکون ہے رہائش کو کہتے ہیں. یا آدم اسکن انت و زوجک الجنہ، یہ آیات انشاءاللہ ہم اگلے کچھ لیسن میں پڑھیں گے. آدم علیہ السلام کو جہاں پہ کہا گیا تھا ان کی بیوی کو کہ تم اس جنت میں رہو، رہائش اختیار کر لو. تو اب ہم فاتح کے پیٹرن پر آنے والے جو افعال ہم نے پڑھے تھے، فعلا، جعلا، خدا، ذہب اور قطع. اب ہم نے ناصرہ کے پیٹرن پر آنے والے ہم نے الحمدللہ بہت سارے افعال پڑھ لیے ہیں. خلقہ، عبدہ، ذکرہ، شکرہ، دخلہ، حسدہ، اکلہ، امرہ، ترکہ، اخذہ، خلدہ، رزقہ، سجدہ اور سکنہ. الحمدللہ یہ ہم نے 15 افعال جو ہم نے اب سیکھے ہیں، ان کی مشق ہم نے کر لی ہے. ان میں دیکھیں کہ یہ قرآن پاک میں کتنی زیادہ مرتبہ آئے ہیں، 16,000 سے زیادہ مرتبہ آئے ہیں، 1600 سے زیادہ مرتبہ آئے ہیں. اور یہ اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اسی سٹائل پر، ناصرہ کے سٹائل پر آنے والے جو اور بھی کوئی فعل ہمارے سمجھ آ جاتا ہے تو ہم اس کے ماضی مضارع سے اس کو پہچانیں گے اور اس کا پورا ٹیبل ہم بنا سکیں گے انشاءاللہ. اب تک یہ ہماری جو پریکٹس ہے، اس سے یہ ہم نے سیکھا ہے کہ جو ہم نے رول سیکھ لیے ہیں، جو ہم نے ساؤنڈ سیکھ لی ہے ناصرہ کے پیٹرن پر آنے والے، اسی ساؤنڈ پر کوئی بھی فعل آئے گا تو ہم اس پہ پورا کا پورا ٹیبل بھی بنا سکیں گے. الحمدللہ عربی بول چال ہے، بہت ہی آسان ہے. آپ جس مائک کو میوٹ رکھتے ہوئے جس ساتھ ساتھ جو ہے وہ آپ لوگ اس کے اشارے کریں گے. حل شکرتا، حل شکرت اللہ، کیا تم نے اللہ کا شکر ادا کیا؟ نام شکرت اللہ، جی میں اللہ کا شکر میں نے ادا کیا. حل شکرتم اللہ، کیا تم سب نے اللہ کا شکر ادا کیا؟ نام شکرنا اللہ، ہم سب نے. اگر اس کو ملا کر پڑھیں گے، نام شکرنا اللہ. ٹھیک ہے. حل تشکر اللہ، کیا تو نے اللہ کا شکر ادا تو کرتا ہے؟ نام اشکر اللہ، یہ میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں. حل تشکرون، کیا تم سب اللہ کا شکر ادا کرتے ہو؟ نام نشکر اللہ. نشکر اللہ ایسے پڑھ سکتے ہیں اور ملا کر پڑھیں تو زیادہ اچھا لگتا ہے. نشکر اللہ. اشکر اللہ، اشکر تم شکر ادا کرو اللہ کا. اس کا کیا ترجمہ ہوگا؟ اس کا جواب کیا ہوگا؟ اشکر اللہ، کہ میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں یا کروں. اشکرو اللہ، اشکرو، اشکرو، اشکر ہے نا، تو اشکرو تم سب اللہ کا شکر ادا کرو. نشکر اللہ، ہم سب اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں. دخلتا ہے، دخلا سے. حل دخلتا، نام دخلتو. حل دخلتم، نام دخلنا. حل تدخلو، نام ادخل. حل تدخلون، نام ندخلو. ادخل تو داخل ہو، ادخلو میں داخل ہوں گا. اس کے ساتھ ہم صفحہ لگا سکتے ہیں، صفحہ ادخلو، قریب میں داخل ہوں گا. ٹھیک ہے. ادخلو، ادخلتا، ادخلو تم سب داخل ہو جاؤ. ندخلو ہم سب داخل ہوں گے. اکلا کا فعل ہے، اکل کھانا. اکلتا، کیا تم نے کھایا؟ نام اکلتو میں نے کھایا. اکلتم، کیا تم سب نے کھایا؟ نام اکلنا، یہ ہم سب نے کھایا. حل تاکلو، کیا تو کھاتا ہے یا کھائے گا؟ نام آکل. یہاں پر چونکہ 2 حمزہ آ جاتے ہیں، ایک حمزہ متکلم کو ہوتا ہے، ایک حمزہ ہوتا ہے اس کا اکلا کا. ٹھیک ہے. تو یہ 2 حمزہ جب ملیں گے تو دونوں مد بن جائے گا، البتہ بن جائے گا. ٹھیک ہے. پڑھیں گے نام آکل. ٹھیک ہے جی میں کھاؤں گا. حل تاکلون، آواز بند ہو کیا گئی تم سر. سب کھاؤ گے کہ کھاتے ہو کھاؤ گے؟ نام ناکلو، جی ہاں ہم سب کھائیں گے. کل تو کھا، کل تو کھا. ایک قاف کے ڈاٹ کے ساتھ بھی ہوتا ہے نا، 2 ڈاٹ ہوتے ہیں. کل وہ ہے قالا، قالا سے ہے کل ہوتا ہے. یہ ہے کالا، اکالا سے کل. آکلو میں کھاؤں گا. کلو تم سب کھاؤ. ناکلو ہم سب کھائیں گے. آپ کو یہ سمجھ آ رہا ہے یا میں بہت تیز چل رہا ہوں؟
जी सर समझ आ रहा है। आ रहा है समझ। मुश्किल तो नहीं है सर इसमें? समझ तो आ रहा है, लेकिन आपने ये भी कहा इसमें 2 अलिफ हैं, तो वो कैसे है? आकुल उसमें एक मद को भी अकला अलिफ कंसिडर करेंगे? जी, लेकिन एक आपने हमजा है आकाला का, जी आकाला में हमजा है ना शुरू में, और जी एक हमजा वो है जो मुतकल्लिम में होता है, आना के लिए हमजा था ना, आना, हम ये पढ़ा था ना जी। आना तो नहीं किया हमने, तो नाम नहीं, कर रहे हैं। आप नसरा को देखें ना, नसरा को हम पढ़ते हैं, ठीक है। जी नसरा, नसरू, नसरता, नसरतु, नसरतुम, नसरना, यनसुरु, यनसुरूना, तनसुरु, अनसुरु जो है ना, अनसुरु, जी जी ये जो हमजा है ना अनसुरु वाला, एक हमजा ये अच्छा है और एक हमजा आकाला का है, तो 2 हमजा जब जमा होते हैं तो उन दोनों को मिलाकर जो है ना वो ये अलिफ बन जाता है ना, तो मद्दा इससे लगाया, इसकी मद अलामत है, मद ये 2 उसके अलिफ ऊपर है, लग ये गया। 2 हमजा है यहाँ पर, अच्छा सही बात। मद यानी जो लगाई मद इसकी अलामत है कि ये एक 2 हमजा हमजा है, और मद की वजह से 2 हमजा फैलाएंगे। यानी कि एक हमजा आकाला का है तो एक हमजा अना का अनसुरु है है, अनसुरु। जी ठीक। तो अकाला के बाद है अखज़ा का फेल है, अखज़ा उसने पकड़ा लिया, हल अखज़ता नाम अखज़तु, हल अखज़तुम नाम अखज़ना, हल ताखुज़ु नाम आखुज़ु, हल ताखुज़ूना नाम नाखुज़ु, खुजू खुज़ आखुज़ु, यहाँ पर भी वही हमारा की जो बात हमने लास्ट में किया अकाला के मुताल्लिक, आखुज़ु यहाँ पर भी है, आखुज़ु 2 हमजा जमा है तो वो मद्दा बन जाता है। खुज़ू तुम सब पकड़ो, ना खुज़ू हम सब पकड़ेंगे। तरका का फेल है, हल तरकता क्या तूने छोड़ा, तरक किया, नाम तरकतु मैंने, हल तरकतुम तुम सब ने छोड़ा, नाम तरकना जी हम सब ने रखना छोड़ा, तरक कर दिया। साजा से है, हल तस्जुदु लिल्लाहि क्या तू सजदा करता है अल्लाह को, नाम अस्जुदु लिल्लाह जी हाँ मैं नाम सजदा कर, अस्जुदु मैं अल्हम्दुलिल्लाह सजदा करता हूँ अल्लाह को, ये मुदारे का यहाँ पर इस्तेमाल किया गया है। हल तस्जुदूना लिल्लाहि क्या तुम सब अल्लाह नस्जुदु को सजदा करते हो, नाम नस्जुदु लिल्लाहि यहाँ हम सब अल्लाह को सजदा करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने अब तक जो नसरा के पैटर्न पर आने वाले जो सेहतमंद हुरूफ वाले अफ़ाल थे वो हमने सीखे हैं, उनकी हमने प्रैक्टिस की है, बहुत ही आसान है, इसमें कोई भी नया फेल नहीं पड़ा हमने। तो ये जो आपको वर्क बुक के अंदर प्रैक्टिस दी गई है वो ये कुछ अफ़ाल दिए गए हैं, ये जो हमने यहाँ पढ़े हैं, इन्हीं की 6 चाबियाँ आपने वहाँ पर लिखनी है। माज़ी के नीचे माज़ी लिखेंगे, मुज़ारे, फिर अमर, इस्म फ़ाइल, इस्म मफ़ऊल, आगे मस्दर लिखा गया हुआ है, मस्दर के बाद जो तर्जमा लिखेंगे वो मस्दर का तर्जमा है तो मस्दर का लिख लें। अगर नई वर्क बुक है उसमें हो सकता है कि माज़ी का तर्जमा पूछा गया तो वहाँ माज़ी का तर्जमा लिख लें। ठीक है जी, तो ये बहुत ही आसान है आज का फेल, इसमें ये सारे अफ़ाल जो आज हम पढ़े हैं साकाना तक सारे अफ़ाल इसमें दिए गए हैं वर्क बुक में। अल्हम्दुलिल्लाह इसके साथ हमारा आज का जो लेसन था इसका दूसरा हिस्सा पार्ट बी भी ख़त्म हुआ है।